Thank you.
के वाले से और बहुत सारे ऐसे जो
المقدس کے بارے میں ساری بات آئیں گے، اس پہ ہم جو ہے بلا تخصیص جو ہے، یہ چونکہ یہ پورے امت کا مسئلہ ہے، پوری مسلمانوں کا مسئلہ ہے، یہ کسی خاص علاقے کا، کسی خاص دوروں کا، کسی خاص جماعت کا مسئلہ نہیں ہے، یہ منحصر قوم جو ہے ہم پوری جو ہے امت مسلمہ کا مسئلہ ہے، اس پہ ہمیں غور کرنا چاہیے۔ میں اعتراض آخر سے وہ اس بات کو میں لمبا نہیں کرنا چاہتا، صرف یہی سوال کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نے توفیق عطا فرمائے اور پرامن دن بنا کر خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے۔ تلاوت کرام پاک اور درس قرآن کے بعد ذات رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے میں دعوت ہوں گا جہانیہ ہوم ڈاکٹر ایسوسیشن جہانیہ کے ایگزیکٹو ممبر جناب ڈاکٹر محمد عثمان صاحب کہ وہ تشریف لائیں اور ذات رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔
आप खुद कर लेंगे बैठ के, वो तभी मुमकिन होगा जब आपको
عقل و فلسفی کا لفظی معنی کیا ہے؟ عقل و دانش. عقل و دانش سے بندہ کیا کیا کام نہیں کر سکتا؟ سارے کام کر لیتا. عقل فہم اور ادراک سے ہر کام ممکن ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ اس کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی کوشش کریں. چلیں آج آپ کو فلسفی سمجھا دیتے ہیں، صرف 25 پوائنٹ کے اندر کلاس ختم کر دیتے ہیں، شور ختم کر دیتے ہیں. 25 سال مجھے ہو گیا کام کرتے ہوئے، تو 25 پوائنٹ میں نے نکال لیے، 25 پوائنٹس، تو وہ پوائنٹ آج لکھ لیتے ہیں. چلے پہلا پوائنٹ یہ ہے، لکھیں بگڑی ہوئی قوتِ حیات کو درست کرنا. بگڑی ہوئی قوتِ حیات کو درست کر کے دوبارہ صحت کی حالت میں واپس لایا جا سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ معالج عاجز، محنتی، شاکر اور نفیس ہو. پہلا سوال، پلاسٹک کا پہلا سوال یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ قوت حیات اپنی جگہ پہ واپس آ جائے، مریض ٹھیک ہو جائے، اس کی ساری سمٹم ختم ہو جائے، اس کی علامات ختم ہو جائے، وہ ایک عام بندے کی طرح زندگی گزارنے کے قابل ہو، تو سب سے پہلے معالج کا کام یہ ہے کہ وہ انتہائی شاکر ہو، محنتی ہو، کیس کو دیکھنے والا ہو، سمجھنے والا ہو، تو وہ کیس کو ٹھیک کر سکتا ہے. اس کی ایک دفعہ یہ لکھ لیں، دوسری دفعہ لکھیں آپ جتنے زیادہ ہومیوپیتھک کے قوانین کی پاسداری کریں گے اتنے ہی آپ بہترین معالج بن جائیں گے. قوانین کیا ہیں؟ آرگینن، لال، قانون، افورزم، اس کی آپ نے پیروی کرنی ہے. تیسری بات، جو مزمن امراض ہیں، جو کرانک امراض ہیں، جو بڑے پرانے ہو چکے ہیں، ان کی قوت حیات کو واپس لانے کے لیے میازمیٹک تھیوری پر عمل کریں. مثلا کسی بندے کو کینسر ہو گیا ہے، ہیپاٹائٹس ہو گیا ہے، اس کو دل کا مسئلہ ہو گیا ہے، اس کو پرانا کوئی مسئلہ بن گیا ہے، تو اس کی سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کرانک میازم کا مطالعہ کریں. کرانک میازم کون کون سے ہیں؟ سورا، سیفلس، سائیکوسس، سائیکوسس اور فٹنس، اور چوتھا میازم ہے ٹیوبرکلوسس. اصل چیز جو اس وقت میرے سامنے آ رہی ہے یا جو میرے ایکسپیرینس میں آ رہا ہے، وہ سب سے زیادہ جو پیشنٹ ہیں وہ ٹیوبر کے ہیں، ٹیوبرکلینین کے پیشنٹ ہیں، ٹیوبر کے پیشنٹ، دمے کے پیشنٹ، وزن کی کمی کے پیشنٹ. ہم نے ڈویژن کیا بات کر وزن کی کمی کے پیشنٹ آپ کے سامنے آ رہے ہیں، اور ہم آج بھی الفلفا دے رہے ہیں، آج بھی الفلفا سیرپ دینے کے چکر میں ہیں، آج بھی ایونس ٹیبا دے رہے ہیں. نہیں، سمجھ نہیں آئے گی. اصل مسئلہ کیا ہے کہ ٹیوبرکلینیم کو آپ نے سمجھنا ہوگا. میرا اس سے پہلے بھی ایک لیکچر ٹیوبرکلینیم کے اوپر آیا ہوا. جو بندہ ٹیوبر کو سمجھ لے گا وہ 90% پیشنٹ ٹھیک کر لے گا. 90% پیشنٹ اگر ٹھیک ہوں تو کتنے مریض آپ کے صحیح ہوں گے، اور کتنی جلدی آپ لوگوں کے اندر مقبول ہوں گے، اور ہومیوپیتھی جو ہے وہ مقبول ترین علاج بن جائے گا. اگلی بات جو امپورٹنٹ ہے، اگر مزاج نہ ہوتا تو ہومیوپیتھی نہ ہوتی. فلسفی کا لفظی مطلب عقل و دانش، عقل و دانش. عقل و دانش بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی چیز ہے. اس کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنا دماغ اوپن رکھیں، اور کوئی بھی مریض آئے گا تو ہم اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ میں نے اس مریض کو نقش دینی ہے، سلفر دینی ہے، اس کو میں نے ویلاڈونا ہی دینی ہے، اس کو میں نے میڈورینا بھی دینی ہے، یا اس کو میں نے سپلینیا بھی دینی ہے. آپ نے ایسا نہیں کرنا، آپ نے مریض کو دیکھنا ہے. مریض کیا ہے؟ مریض کا مطلب میں ہے، میں بیمار ہوں. اس کے اوپر میں ڈسکس کروں گا. میں بیمار ہوں،
انسان کا نام ہے، زیادہ لوگوں کا نام نہیں ہے، اس لیے ہم کسی بھی مرض کی طرف نہیں جائیں گے، یعنی علم الامراض، یہ کہنا ضرور لیں گے، علم الامراض، علم الامراض دراصل آپ کے شفا، آپ کو شفا کی طرف نہیں لے جا سکتا، یعنی اس کی کوئی اہمیت نہیں، علم الامراض کی کوئی اہمیت نہیں، پورے ایلوپیتھک ڈاکٹر پروفیسر صاحبان ہم پدمہ لگا دیں گے ایک منٹ میں، پیتھالوجی گئی، اناٹمی گئی، فزیولوجی بھی گئی، ہیپاٹائٹس بی سی کا وہ بھی گیا، ایچ پلوری بھی گئی، تمام چیزیں چلی گئی، علم الامراض کو آپ نے اسٹڈی نہیں کرنا، گو کہ اس کی اہمیت اپنی جگہ پہ ایلوپیتھک نرسنگ کی بہت ہے، میں چونکہ فلاسفی کی بات کر رہا ہوں، علم الامراض دراصل آپ کو شفا کی طرف نہیں لے جا سکتا، اگر آپ کو اس کا علم آ جائے، میں صرف اس کی مثال دیتا ہوں، ایک بندہ کہتا ہے جس کو شوگر ہو گئی ہے، فرض ہے کہ علاج نہیں کر سکتا، اس کو کینسر ڈکلیئر ہو گیا جی، لیکن ہم اس کا علاج نہیں کر سکتے، اس کو جی ایچ سی وی ہو گئی ہے جی، علاج نہیں کر سکتے، ایچ آئی وی ہو گئی ہے جی، اس کا علاج نہیں کر سکتے، اس کا مطلب ہے علم الامراض کی ضرورت نہیں ہے، یہ بات اب ہضم نہیں ہوگی، علم الامراض کی ضرورت نہیں ہے، کس کی ضرورت ہے؟ میں کی، میں بیمار ہوں، میں بیمار ہوں، میں کا مطلب کون ہے؟ وہ بندہ، وہ بندہ جو آیا تھا، کہتا ڈاکٹر صاحب سارے ٹیسٹ تو آئے نے، ٹیسٹ کا کچھ نہیں آیا، کیا کبھی آپ کے پاس ایسے پیشنٹ آئے؟ تو وہ کیا کہتے ہیں؟ پر میں بیمار ہوں، کینٹ کہتا ہے یہیں سے غلطی کی ابتدا ہو جاتی ہے، جب ہم اس مریض کو وقتی طور پر کوئی دوائی دے کر شفا کی طرف دھکیلنے کی کوشش کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے، میں کا مطلب ہو گیا میں خود، میں خود، اس کو آپ نے ڈسکس کرنا ہے کہ میں بیمار ہوں، اس کے اندر احساسات اس کے الگ ہیں، جذبات اس کی الگ ہیں، نفسیات اس کی الگ ہے، غصہ اس کا الگ ہے، موڈ اس کا الگ ہے، ڈیزائر اس کی الگ ہے، کھانے پینے کا انداز اس کا الگ ہے، سونے کا انداز اس کا الگ ہے، اس کا مطلب میں کو ڈسکس کرنا ہے، جو ڈاکٹر جی میں کو ڈسکس کر لے گا وہ مریض کر لے گا، کمپاؤنڈیوں میں چھٹی ہوگی، میں بیمار ہوں، اب بیمار کیا کہتا ہے؟ کہ ڈاکٹر صاحب میرا کچھ سوچ لو، کل رات میں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ایک مریض کو دیکھنے کے لیے گیا، اس نے کہا کہ میں نے ساری دوائیاں ہومیوپیتھی کی، ایلوپیتھی کی، پروفیسروں کی، سب کی دیکھ لی ہیں، میں نہیں ٹھیک ہویا، ادھر صاحب نے کیا تھی ٹیسٹ کروائے، وہ لڑکے کو بلایا تو اس نے کہا جی میں نے 25,000 پاکستانی پیسوں پہ ٹیسٹ کروائے، اور ڈاکٹر صاحب یہ جو بیماری ہو رہی ہے، پر بیماری نہیں آئی لیکن میں بیمار ہوں، میں بیمار ہوں، اب میں کا تعلق کیا ہے؟ کہتا میں نے آپ کی لکشمی کا کھائی، موپیم کھائی، سلفر کھائی، بیلڈونا کھائی، آرام آرام، کہتا مجھے گیس کا مسئلہ ہے، اس کا مسئلہ ہے گیس کا، میں جی آپ کو کیسے پتا چلا کہ گیس کا مسئلہ ہے؟ کہتا جی پیٹ پھرتی رہتی ہے، میں نے کشی کی دوائیاں کھائیں گیس کی، ہومیوپیتھی کی دوائیاں گیس کی کھائیں، مجھے فائدہ نہیں ہوا، میں کہا آپ کو گیس نہیں ہے، اٹھ کے مریض اس نے مجھے اپنے گلے سے لگا لیا، 65 سال کا بندہ تھا، کہتا ڈاکٹر صاحب پہلے بندے ہو جنہوں نے کیا مجھے گیس نہیں، میں کہ آپ پہلے بندے سے ہی مل رہے ہیں، میں بیمار ہوں، میں نے کہا آپ پہلے بندے سے ہی ملے ہیں جس نے آپ کو بتایا کہ آپ کو گیس، کہتا مجھے قبض بھی تھی، میں نے قبض کا بھی علاج کروایا، انیمیا بھی کروائے، یہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے سر، یہ کہہ رہے تھے کہ ڈاکٹر صاحب بنا انیمیا بھی کروا دیتے، تو اوپیم نے بھی کچھ نہیں کیا، میں نے کیا کیا،
میں نے کہا یار یہ میں ہے، اس کو دیکھو گی اس کی میں کے اندر کیا ہے، حکمت کے اندر بھی اور ہماری روحانیت کے اندر بھی. کہتے میں مار دیں، کہ میں مار دیں، یعنی میں کا مطلب میں ہوں، یعنی میری پرسنالٹی. اب کیا ہوا کہ میں نے اس کی قبض کے اوپر بھی کراس لگا دیا. اب بابے نے شیو کی ہوئی ہے 65 سال کی عمر میں، کلین شیو، خیال ہی نہیں آیا انہیں کہ میں داڑھی رکھ لوں. میں نے کہا اچھا، میں نے کہا آپ بتائیں آپ کا گھر والوں سے رویہ کیسا ہے. کہنا میری گیس ہے. میں کہا بھائی گیس نہیں، میں گیس کا علاج نہیں کرنا، میں کا علاج کرنا ہے. تو پھر کیا ہوا، وہ اپنے بیٹے سے ایسے بول رہا تھا جیسے ملازموں سے بولا جاتا ہے. وہ کمینیاں تو اتنی دیر کا ہے تو پتا نہیں پڑا گا. میں نے کہا آپ ایسا ہی بولتے ہیں. کہنا تھی پرونے آئے ذرا کٹ بول رہے ہیں. کہنا میں یہ زیادہ کر لا، اگلے دن مہمان آئے تھا میں چپڑ مارتا. اب یہ ساری علامات جو ہیں وہ ہماری ایک دوائی کے اندر ہیں، وہ نقش کے اندر نہیں ہے، سلفر کے اندر نہیں ہے، بائرولا کے اندر نہیں ہے. میں نے کہا جوانی کیسی گزری؟ کہتا تصویر میں روحانی ہوں دونوں پرانی. وہ پرانی تصویریں لے آیا، دیکھی اس میں بھی کلین تھی، اور اس نے بڑی عیاشی کی تھی، اپنی ساری زندگی عیاشی میں گزار دی. پھر میں نے اسے بیٹھا دیا، وہ ان پر کیڑی دوائی دینی، میں کہ اس کو دوائی دیں گے ہم پوجا. کون سی دوائی دی اس کو؟ کیوں دیا تجا؟ اگر پوجا کا مریض مرتا مر دے اینڈ تک شرارتی رہتا ہے، اینڈ تک شرارتی رہتا ہے، وہ شرارتیں کرتا رہتا ہے، اس کا مزاج ہے، اس کے اندر اس مزاج کے اندر میں نے آ کے دوائی سلیکٹ کی ہے. میں نے اس کو گیس پر دوائی نہیں دی، قبض پہ دوائی نہیں دی، میدے کی خرابی پر تبخیر مدا کی دوائیاں اس کے پاس پڑی ہوئی تھی نہیں دی. میں نے اس کو کس پر دیا؟ میں پر. آج سے ابھی سے یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ میں سے ہی علاج شروع کر رہا ہوں. پیشنٹ جو سا مرضی آ جاتا ہے اس کو چھوڑے. میں نے اگلے دن نقش میکا کے بارے میں نا وہ فیس بک کے اوپر لکھا کہ نقش میکا کے مریض کی مینی ہوتی ہیں سیلفش ہوتی ہیں، تو بڑے کارکار صاحب کا سی نقش سے نہیں ہے. کہ میں نے تو آپ کو نہیں کہا، تو آپ کو کہتے کھٹ پڑ گیا. کہنا جی اسی میں تو ایک دفعہ نقش بھی تھی، میں کمینہ نہیں، آپ کمینے نہیں، یہ تو نا کمینے تھے، آپ نہیں، آپ نہیں لیکن تھے. تھے کا مطلب ہوتا ہے پاسٹ، پاسٹ میں جو چیز گزر جاتی ہے وہ تھی تو نا، اس نے یشی کی تھی، یشی کی تھی، آپ تو کر نہیں سکتا نا، کچھ پاسٹ نہیں ہے، کچھ پاسٹ نہیں ہے. اب بھی کہہ رہے کہ اللہ کرے میں عمدہ ہوں یہاں دیکھتا پہلے سے. یہ علامت کس کی ہے؟ اب سارے بندوں نے نیٹ کھولے پوجا دے بچتے ہیں نہیں پوجا تو کیا پہ دو تر ہے ابھی بڑی کوشش کرنی ہے پھر بھی کدی تے ہوندا ہے نا دو تر ہے ایک دفعہ دس دے ایک دفعہ دس دے تاکہ اور لگ جائے. یہیں سے غلطی کی ابتدا ہوتی ہے. جب ہم کیا کرتے ہیں اس مریض پر وہ دوائی تھوپ دیتے ہیں، اس کے اوپر چموڑ دیتے ہیں، چمٹا دیتے ہیں، سٹک کر دیتے ہیں کہ یہی اس کی دوائی ہے. یہ ایک مثال ہے. اب کیا ہے، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے کہ آپ دورانے کیس اپنے منہ کو بند رکھیں. کیسا کہتے ہیں، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے آپ جب کیس لے رہے ہوں تو آپ کا منہ بند رہے، یعنی آپ نے مریض کو بولنے دینا ہے. آپ نے مریض کو کیا کرنا ہے، اپنا منہ بند رکھنا ہے اور مریض کا منہ کھول دینا ہے کہ اپنا مریض منہ کھولے بولے. اس دور کے اندر ڈاکٹر جارج بیتھولکس ہیں یونان کے، ڈاکٹر جارج بیتھولکس وہ یونان کے، وہ ایک مریض کو کیسے دیکھتے ہیں آج ذرا اس کا مظاہرہ کریں، کلاسیکل ٹاک میں اس کو دیکھیں. جارج کیا کہتا ہے، جارج ایک کیس کو لیتا ہے، سب سے پہلے وہ $700 لیتا ہے. کتنے پیسے لیتا ہے؟ $700 لے کے وہ کیس کو انٹر کرتا ہے. اس پر وہ
$300 خرچ کرتا ہے اور $400 وہ اپنے پاس رکھتا ہے. وہ کیا کرتا ہوگا؟ مریض آیا اس کو وہ اپنے پاس رکھ لیتا ہے، مریض کو اپنے پاس رکھ لیتا ہے. رکھنے کے بعد اس کو کھلاتا پلاتا ہے، اس کی نیند کی حالت دیکھتا ہے، اس کو بیٹھتے وقت دیکھتا ہے، اس کا سویرے انداز دیکھتا ہے، دوپہر کو انداز دیکھتا ہے، شام کو انداز دیکھتا ہے، پھر وہ ایک دوائی کی طرف چلا جاتا ہے. کیونکہ ہمارا مزاج $700 سمجھ میں اسی انہیں دوڑ جانا ابھی تک 700 حال ہی میں گن کے سارے تو انہیں دیے، ابھی کی کرنا پھر کچھ. $700 وہ لے کے پیشنٹ کو دیکھتا ہے اور ساری سمٹم اکٹھی کر کے ایک مریض کو ایک وقت میں ایک دوا دیتا ہے. کتنی دوائیاں دیتا ہے؟ اسی ہر ادھے گھنٹے بعد دوائی چینج کر دیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے کیا سی پیرڈ ہونا کھا دی، گلا خراب، گلا کچھ بہتر سی لیکن نال سجی نت مدرج میں نال ہی کال گیا. کوئی فرق تو نہیں پڑا؟ نہیں، کچھ فرق نہیں پڑے گا، دوائی ختم ہو جائے گی. آپ نے کیا کرنا ہے؟ یہ جہاز کیا کرتا ہے؟ ایک وقت میں ایک دوائی دیتا ہے. ہم ایک وقت میں کتنی دوائیاں دے رہے ہیں؟ ایک سے زیادہ. سیرپ بھی دے رہے ہیں، مدر ٹینکر بھی دے رہے ہیں، مائکرمیک بھی دے رہے ہیں، اور ساتھ کوشش کر رہے ہیں کہ چلو جی ہم درد کو دوائی بھی دے دیں گے. نقصان سے بولنا کوئی خیر دے دو. اب آپ نے اس لیول کو تو چھونا بڑا مشکل ہے نا، لیکن آپ مریض کے ساتھ کم از کم 40 منٹ تو گزار سکتے ہیں. ایک پیشنٹ کو 40 منٹ دیں منیمم کہ وہ بولے، کہ وہ بولے. ہمیشہ مریض یہی شکایت ہے، ڈاکٹر صاحب اڑی گل نہیں سنتے. لاہور گئے صاحب، پروفیسر صاحب کو اڑی گل نہیں سنتے. آپ نے کیا کہنا ہے؟ مریض کو بولنے دینا ہے، مریض کو بولنے دیں، 30 سے 40 منٹ کم از کم اس کو بولنے دیں تاکہ وہ اپنی علامات بیان کرے. آپ نے دوران علامات اس کو ٹوکنا نہیں ہے، اس کو روکنا نہیں ہے، انٹرپٹ نہیں کرنا، اس کو پریشان نہیں کرنا. وہ آپ نے لکھ لینا ہے خام مال. کیا ہوگا وہ؟ خام مال، را مٹیریل. وہ جو اس کی علامات ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ را مٹیریل ہے. اس میں سے آپ نے خاص مال نکالا ہے. اس میں سے وہ ہوگی 3 سے 4 علامات. 3 سے 4 علامات ہوں گی اور ان میں سے ایک علامت ایسی ہوگی جو اس کے اوپر فٹ آ جائے گی اور وہی اس کی دوائی ہوگی، اور وہی اس کی شافی دوائی ہوگی. ہم شافی دوا کی طرف جانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ نے اپنا منہ بند رکھنا ہے، مریض کی ساری بات سننی ہے. اس میں سے کچھ باتیں ایسی ہوں گی جو آپ کی رہنمائی کریں گی دوائی کی صحیح پہنچ تک، کہ یہ ہے وہ دوائی جس سے مریض شفا یاب ہو سکتا ہے. پھر مریض کو دوائی دینے کے بعد اس کا انتظار بھی کرنا ہے، مریض کا انتظار بھی کرنا. اگلی بات بڑی امپورٹنٹ ہے، کیسا کہتے ہیں کہ غیر تربیت یافتہ جو لوگ ہیں جنہیں کسی تربیت نہیں کی تھی، جنہیں ادب نہیں سیکھا، جنہیں ٹیچر کی مار نہیں کھادی، وہ اونچی پوٹینسیاں نہ دے، اونچی پوٹینسیاں نہ دے. غیر تربیت یافتہ لوگ ہیں اونچی پوٹینسیاں دینے سے گریز کرے. ہر بندے سینئر پوٹینسی نہیں دے سکتے. تھی گجرات میں میرا لڑکا نیا نیا آیا، پڑھنے کے بعد اس نے کہا جی میں بھی ہوں ڈاکٹر. اس نے کیا کیا؟ سلفر سینئر دے دی مریض کو صبح خالی پیٹ. بیچارہ گستاخ ہو گیا تھا، اکثر ہو جاتے ہیں. سلفر سینئر دے دی، بندہ مر گیا، پرچہ گچا ہو گیا. یہ آن لائن بات ہوئی، حقیقی بات ہے. تو وہ کیا ہوا جی؟ ڈی پی او صاحب نے کہا جی آپ پر تو پرد جرم آئے تو ہوگی، پھر آپ کا ہو جائے گا کام پھر سارے. لیکن تو دس دینا کو اگا پیچھا ہے بڑا کوئی ہے، وہ تو کوئی ہاتھ پیر نہیں پہ. انہیں مجھے فون کرتا، اب ایک بندے نے فون کر دیا، میں کہا تم اسے فون کیا؟ کہتے کہ بندے نے دوائی کھا دی بندہ مر گیا. میں دس دو اس دوائی نہ کہ بندہ مریا یہ نہ بھی ٹھیک نہیں ہوتا. کہتا ہے ہی میں نواز جی کو کہہ رہا کہ بھائی یار یہ بندہ ٹھیک نہیں ہوتا.
یہ آن لائن بات ہے، پوری دنیا نے دیکھنی سننی ہے۔ دوائی دینے سے پیچھے کسی کا بیک اپ ہونا ضروری ہے۔ کینٹ کہتا ہے کہ جو بغیر تربیت یافتہ لوگ ہیں یا بغیر استاد کے لوگ ہیں، وہ اونچی پوٹینشیل دینے سے گریز کریں۔ اونچی پوٹینشیل دینے سے پہلے سوچ سمجھ کے دیکھیں کہ ہم دیکھیں دڑا دڑ دے رہے ہیں۔ ماڈرن سی ایم چاروں ایک سی ایم دے، میں نے بچوں کو بھی سی ایم دی ہوئی ہے۔ ڈاکٹر سلمان ہے، اس نے ایک روزائندہ بچے کو سپلینیم سی ایم دے دی، ٹھیک ہو گیا۔ ہے کسی کی جو سپلینیم سی ایم دی ڈوز ایک دے دے دو یا تین دن دے بچے کو؟ ڈاکٹر سلمان کی کتاب، ڈاکٹر سلمان امریکن ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر سلمان سنا نام اپنے کبھی، جس نے میڈورلم پروو کی ہے، جس نے، اس کے لیے تالیاں ضرور ہیں۔ ڈاکٹر سلمان جو ہے یہ امریکن ڈاکٹر ہے، اس نے، اس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ میں نے ایک مریض کو سپلینیم سی ایم کی چھوٹے بچے کو دوائی دی تو وہ اچھا بھلا ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ اتنی بڑی پوٹینشیل ہم بڑوں کو نہیں دے سکتے، اس نے بچوں کے لیے صرف یہ ہے کہ اس کا ویژن کتنا کلیئر ہے، اس کی نظر کتنی اچھی ہے، اس کا انداز کتنا اچھا ہے، اس کو ہوم پیتھی کتنا پیار ہے، کتنا لو کرتا ہے۔ ہم ہوم پیتھی کا لو نہیں کرتے، ہوم پیتھی کا لو نہیں کرتے۔ جب لو ہوگا تو پھر ڈاکٹر چیٹی کرو لیٹ ہو گئے ہیں، ڈھائی لگے تین دم بج گئے، اسی مزید انتظار نہیں کر سکتے۔ عشق میں تو انتظار بھی کرنا پڑتا ہے، کھڑا بھی ہونا پڑتا ہے، کیا کیا، ٹھیک ہے نا جی۔ اگلی بار دیکھیں، وہ پیسی جو ہے نا یہ کیا کرتی ہے، یہ بتا دیتی ہے کہ فلاں بندہ کمینہ ہے، لالچی ہے، خود غرض ہے، اور یہ بھی بتا دیتی ہے کہ پلاٹینا کا مریض جو ہے وہ دوسروں کو حقیر خیال کرتا ہے۔ پلاٹینا، پلاٹینا یہ ایک دوائی ہے جس کی، جس کی سمجھ میں آ گئی ہے نا، یہ پھر کمال ہی آتی ہے۔ صرف پلاٹینا، پلاٹینا کیوں سی دوائی ہے؟ مغرور لوگوں کی دوائی ہے، جو لوگ دوسروں کو حقیر خیال کرتے ہیں ان کی دوائی ہے، یہ ان لوگوں کی دوائی ہے جو سیلف ابیوز کرتے ہیں، اپنے آپ کو ضائع کر رہے ہیں، لڑکے اور لڑکیاں کسی سے وہ ملتے گلتے نہیں ہے، علیحدہ بیٹھتے ہیں، یہ پلاٹینا کے پیچھے۔ اور اوپیوں کے جتنے مریض میں نے دیکھے ابھی تک وہ سارے چور ہیں۔ اوپیوں کے مریض کون سے ہیں؟ چور ہیں، یہ بتا دیتے ہیں ہوئے۔ اور سلفر کا مریض کتنا گندہ ہے، اور آسنتوں کا ایلبم کا مریض کتنا نچیز ہے، یہ بھی بتا دیتی ہے مجھے پیسے، یہ بھی بتا دیتی ہے کہ یہ مریض جو ہے، یہ مریض جو ہے یہ کس کیٹیگری کا ہے، یعنی کہ وہ یہ بتا دیتی ہے یہ مریض لکسومیکا کا ہے، یہ کتنا کمینا ہے، یہ مریض اوپیوم کا تو کتنا چور ہے، یہ بندہ پلاٹینا کا ہے تو کتنا مغرور ہے۔ یعنی یہ آپ کی بیٹرمنٹ کے لیے ہوتا ہے، یہ کسی کو نیچا نہیں ہم دکھا رہے ہیں، یہ فلاں بندہ پلاٹینا ہے، فلاں بندہ لکسومیکا تو کمینا ہی ہو گیا، نہیں، یہ اس کی اندر سرفیس کی بات کرتے ہیں۔ اگلی بات فلسفی کی، فہم اور ادراک حاصل کرنے کے لیے، فہم، فہم، ادراک، دو چیزیں ہیں، ان دونوں کو سمجھنے کے لیے ادب ضروری ہے۔ فہم اور ادراک کو سمجھنے کا بہترین طریقہ ہے کہ آپ خاموشی کے ساتھ تربیت حاصل کریں، ہلڑ بازی نہ کریں، شور نہ مچائیں، بلکہ اچھے انداز سے کام کرنے کی کوشش کریں۔ اب جناب فلسفی کے حوالے سے یہ جو میں نے آپ کو چیزیں بتائی ہیں، ان میں اگر کوئی چیز آپ کو مشکل پیش آ رہی ہے تو ضرور کوشچن کریں تاکہ اس سیشن کو مقبول کر سکیں۔ اس کے پانچ پوائنٹ کیا ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو تین چیزیں بتا دیتا ہوں، تین چار چیزیں بتا دیتا ہوں۔ نمبر ون فلسفی، نمبر دو آرگینزم، نمبر تین مٹیریا میڈیکا، نمبر چار ریپرٹری، یہ چار امپورٹنٹ چیزیں ہیں ہماری ہومیوپیتھی کے اندر، اور پانچویں آپ کی کیس ٹیکنگ۔
اللہ ہو گئے تھے پھر موجے ہو جاؤں گے. اگر کوئی بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میں حرف آخر ہوں وہ بھی فارغ ہے, اور وہ کوئی بندہ یہ بھی کہہ دے میرے سے پہلے ہی آتا سی وہ بھی فارغ ہے, اور وہ بندہ جو کہ جی بس کی چیزوں نے وہ بھی فارغ. یہ عقل کی بات ہو رہی ہے, عقل دانش. ایک دانش اسکول میں پیش سن نا جڑے وزیر اعظم اسکول انہوں نے وہی دانش دانش عقل اور چیز ہے دانش اور چیز ہے. پھر فہم, پھر ادراک, عقل دانش فہم ادراک ادب, پھر بنتا ہے ہومیوپیتھی, پھر بنتا ہے ہومیوپیتھی. زنون مصری ایک بندہ وہ گزرا ہے, زنون مصری امام مالک کا شاگرد وہ گزرا ہے, اس نے کہا جی استاد جی اسی تھوڑے کو پڑھنا چاہتے ہیں. میں نے کہا چلا جا میں پڑھنا چاہتا, پھر آ گیا دوبارہ زنون مصری. میں نے کہا تینوں لگ رہے ہیں 20 سال, 20 سال کا اتنا درکار ہے پھر تو ہٹے کوئی لوگ پڑھ سکتے ہیں, ادر وائز نہیں تو سوچ گیا پہلے گھر جا کے صلاح کر لے مشورہ کر لے. انہیں کہا جس طرح میں آیا پڑھا نہیں مارو رکھو سکو جدھر مرضی جو مرضی کرو. 18 سال ضرور مصری ادب پڑھیا, کتنے سال پڑھے 2 سال بعد انہیں استاد نے کیا کہ زنون اب ہم آپ کو علم پڑھائیں گے, اب ہم آپ کو علم پڑھائیں گے. استاد جی ادب اتنا سکھاتا ہوں تو میں بول ہی نہیں سکتا, میں بول نہیں سکتا لیکن اگر میں بھی ادب سکھا دوں بڑا سکتے. سو دیر سے آئے تو کیا کہتے ہیں یار بچی ہوئی
یا پھر لومڑا سب سے اگلے دن وہ گورنا کا بچہ پڑھ لیا اسی سے چیڑی کا بچہ نہیں پڑھ سکتا. میں ڈاکٹر سر آنے والا سر اگے نال لین لگی گڈی کھل جائے میں سلام کروں اسی تو جاننے والے کون یہ اس میں ہمارے ملک میں قانون نہیں ہے لا اذلا قانون کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے اس کی 292 دفعات ہیں اس کو آپ نے پڑھنا ہے ایک ایک کر کے دفعات کو قانون سب کے لیے ایک اچھا ہمیں بات بننا تو پہلے فلاسفیاں نہیں چاہیے پھر آرگینا نہیں چاہیے پھر مٹیریل میڈیکل آرگینا میں جو قوانین ہیں وہ بڑے سخت ہیں وہ معافی شافی کسی کو نہیں ملتی معافی نہیں ملتی ہم کیا کرتے ہیں قانون کو چینج کر دیتے ہیں قانون کو بدل دیتے ہیں قانون کو ڈسٹرب کر دیتے ہیں اس کو منتشر کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے ہم کوئی پیسے بھی چڑھ جاتے ہیں خارج امریکہ نے سلفر دینی ہے ہمیں کوئی نہ دے نہ دے یہ نہیں ہے قانون یہ قانون نہیں ہے قانون یہ ہے کہ ہم نے ایک وقت میں ایک دوا دینی ہے ایک دوا میں تو تبلیغی جماعت والے ایک ہی گل کری یار ایک وقت ایک ہی دعا وہ بھی پتہ نہیں بس بھائی نماز پڑھو اللہ کو یاد رکھو بس وہ آگے ابھی بھی کوئی گل کر پڑے گا شور مچا رہے کہ ایک وقت میں پیچھے بولے دو ایک وقت میں ایک دوا دوسری دوا نہیں دینی بل مل شراب دیسی دوائیاں نہیں بیچنی ہیں بھائی بی ایم مسعود کمال کی میڈیسن ہم نہیں بیچ ہم نے ایک وقت میں دوا دینی ہے اور اس کے اثرات کو دیکھنا ہے ہم کیا کر رہے ہیں ایک وقت میں ایک دوا نہیں دے رہے جس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے مریض ٹھیک نہیں ہو رہا ہم نے کیا کرنا ہے ایک وقت میں ایک دوا جو بندہ ایک وقت میں ایک دوائی دیتا ہے وہ صحت کر لے نہیں ڈاکٹر صاحب پھر انہوں کو بھی اگر نہیں دیں گے تو پھر کیوں ٹھیک ہوئے گا پھر کرنا پڑتا ہے ڈاکٹر صاحب شربت بھی دینے پڑتے ہیں وہ کون ڈاکٹر صاحب پوچھتے ہوئے نا میں جی آپ ایک وقت میں ایک دوائی دیں سات بولنے دیں کنیا کو رکھا دوں بڑی اگر وہ آرام آ جائے انہیں کی کرنی ہے نہیں دوائی یہ ہمارا خیال ہے ہمارا خام خیال ہے ہمارا خام خیال ہے کہ ہم ایک وقت میں جب شاپر بھر کے دوائیاں دیں گے تو مریض ٹھیک ہوگا یا مریض ہمیں پیسے زیادہ دے دے گا نہیں پروفیسر نے تحت 0.5 ملی گرام کی گولی چاچا حبیب کے دل ہے 500 ملی گرام کی گولی آپ بڑھا گیا ہے بولے تو پروفیسر ہے وہ بھائی 0 کی 5 ملی گرام کی گولی لکھ کے دے رہے ہیں اے کہہ دے رہے ہیں اب 500 ملی گرام سویرے بھی دے رہے ہیں دوپہر بھی شام بھی دے رہے ہیں کدی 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 رات کو انہوں نے بھی کھا لی گولی تین دن ہی کھائی بڑی ہے وہ کی نہ کھائی دو دن رات دھیان نہ پی انہوں پتہ ہوتا ہے میں نے آگے دے چڑی ہے تو ٹھیک نہیں ہونا وہ پروفیسر جو ہے وہ فیس لیتا ہے 3000 منیمم تو دوائی کے لیے کتنے لگ الٹا ہی کام چل گیا اے لگتا ہے صرف 3 روپے تے کہیں لگا 100 روپے تو اڑے کتنا لگا اے 3 لگتا ہے تے 500 ملی گرام اے 3000 لگتا ہے 0 کے لیے 5 ملی گرام جو اچھا ڈاکٹر ہوگا وہ کیا کرے گا کم دوائی دے گا کم دوائی دے گا ہم نے اپنے اساتذہ سے پوچھا کہ کام پر دوائی دے گا تو پیسے کیوں زیادہ دواؤں گے وہ کہنا ہے کام پر دوائی صحیح دے دی بس حکمت کی مثال لے لے کشتا جو ہوتا ہے کشتا یہ کتنا ہوتا ہے ہے نا بس نا کافترا کی پھلا اس کی قیمت جو ہوتی ہے لاکھوں میں 1 لاکھ روپیہ 2 لاکھ روپیہ 5 لاکھ روپیہ حکیم لے رہے ہیں مریض دے رہے کام دوائی نہ مریض کی دے گا پیسے زیادہ دبے گا لیکن اسی کی کر رہے ہیں اسی کام دوائی نہیں دے رہے ایسا اسی کو پیسے بھی زیادہ نہیں دے رہے ہڈا گیٹا پینے 5000 روپے لینا
کیسے کی جمع کرنا کیسے ہوئے گا کام دوائی دے کے زیادہ پیسے دینے والا وہ بندہ ہوگا جو ماہر ہوگا بہت نہیں ہوئے میں گیج لاما گل اگلی بار قانون کو بھی آپ نے اپنا لیا عقل بھی آپ نے آ گئی گاڑی بڑائی بھی کرنا آپ نے سیکھ لیا بٹ ڈرائیونگ والا بھی جا کے گڈی بھی چلانی سیکھ لی قانون کو بھی سیکھ لیا اور کیا کیا قانون کے بعد آپ نے عقل بھی سیکھ لی اب کیا ہے اب آپ کے پاس مٹیریل میڈیکا آیا ادبیات کا سب بندے نے مٹیریل میڈیکل یاد کرنا شروع کر دیا بیلڈ ہونا کا مطلب جڑا گرم پیر ٹھنڈے پیرا فاس سے گرم پیر گرم کال سن کا مریض اگے چکے گا تو آرام آئے گا ڈیش کریا پیچھے سجے پاس چیلنج ہونی ہے کھبے پاس لیکس ہے ایسا نمونیا میور دینا جی ایسا بیلڈ ہونا کا حصے بڑھنے کا سب یہ ادبیات یاد کرنے کے لیے نہیں آپ نے آج سے ادبیات یاد نہیں کرنی لو جی کچھ تو کٹیا میں پڑھو پڑھو کیا نہیں پڑھنا اینو نہیں پڑھنا اگلے دن ایک بندہ کہنا ہے حضرت آدم علیہ السلام بٹ کہنا میں بڑا منع کیتا ہے گنا کا دارا نہیں گانا انہیں کوئی یہ بات کی ہوئی آپ نے یہ نہیں پڑھنا یہ نہیں پڑھنا کیا کرنا ہے بولے نا یہ نہیں پڑھنا رات کو میں ایک فلم دیکھ رہا تھا تو وہ خوف زدہ تھی میری طرف میں نے کہا آپ ایک پیپر لائیں اس کے اوپر ایک تحریر لکھ کے دیتا ہوں آپ نے اس تحریر کو پڑھ کے نیچے ویسے ہی لکھا کہتی ہے میں نے لکھا میں نے کہا میں بیمار نہیں ہوں تو آر لے تنگ پہ گئے تھا میں نے کہا آپ اس کے نیچے لے آن دیے میں کہہ رہی ہوں کہ میں بیمار نہیں میں تو بیمار میں کہا جی آپ نے اس لائن کو دیکھ کے نیچے لکھتے جانا آپ نے روزانہ 100 دفعہ لکھا آپ 10 دفعہ ٹھیک ہو جائے مریض اینج بھی ٹھیک ہو جائے یعنی جو دماغ کا مریض ہے جس کے اندر دماغی علامات پیدا ہو گئی آپ اس کے دماغ کو کیا کیا ہے ڈائیورٹ کیا کیا جس طرح موبائل ڈائیورٹ تو لگ جاتا ایسی طرح ایوی ڈائیورٹ پہ لایا جا سکتا ہے کہ میں بیمار نہیں ہوں ان کوئی بیماری نہیں سی ان کچھ نہیں سی صرف ان کی سی کہ ان کوئی بیماری نہیں سی ان کچھ ان کی سی ان بیماری نہیں سی ایسا کہ کیا میں بیمار نہیں ہوں میں بیمار نہیں ہوں میں بیمار نہیں تو یہ گل 100 دفعہ کہو تو نال دے بندے کہنا بھاجن کی گل ہے میں بدلا لگا سکتا میں بیمار نہیں ہوں میں بیمار نہیں ہوں میں بیمار نہیں یہ تو تھی کی سمجھو گے بندے کی سمجھو گے پاگل میں کینٹر پٹی کا آدمی لکھتا رہتا ہوں گھر والے تو تھی کے پاگل ہی ہو گئے سڈ گیا پر اس کی جانے میں کی تھی پینسل سویرے ویکی جاتے این ایسا پینسل کسی رکھنی ہوں گی ابھی انہوں نے صاف کر لیا روز ہی پہنتے ہیں نہ یہ کتاب مکتی ہے نہ ڈاکٹر صاحب کی جان چڑھ دیں تھی کتنے پاگل ہو گئے ہو میں کہا جی غصہ نہیں کیا خوشی کا اظہار کیا کسی نے سانوں من لیا ہے جس طرح پی ایس سی نے من لیا ہی ڈاکٹر پی ایس سی نے کی کیا مسیح کیا ڈاکٹر خیر سے بچ گیا ساڈے بندے کچھ آ گیا یعنی کہ ہمارے پاس عقل تو تھی قانون تھا اور ادبیات کا ذخیرہ بھی آ گیا ہم نے اس کو پڑھنا نہیں ہے کیا کرنا ہے یاد نہیں کرنا یاد بھی نہیں کرنا اس کو ہم نے کرنا ہے ریفرنس بک ریفرنس بک جیسے ڈکشنری ہوتی ہے ڈکشنری کسی کہیں یاد نہیں ہوتی کیوں جی سارے لفظ اے تو شروع ہونے سے زیڈ تک جنہیں لفظ آئے نے اسی شروع کر دیے اسی جدو بھی ہوں پکڑنے اے بی اچھا اے جی ابرپٹ اکھڑ کے مل جائے یعنی ہم اس کا ترجمہ لکھ لیا اب آپ نے کیا کیا اس میں سے جو چیزیں تھی کام کی ایک دوائی کے اندر 10 چیزیں کام کی وہ آپ نے کچی پینسل کے ساتھ لکھ لیا
میں نے کچی پینسل لوگوں کو لگوائی ہے، کچی پینسل سے لکھے. اسٹڈی سرکل میں میرے پاس لڑکے آتے ہیں، میں نے آج مس کیا ان کو، آپ کتنے امپورٹنٹ ہیں. کچی پینسل سے اس لیے لکھواتا ہوں، ہڑے بچے نرسری پلے جانے میں پکی پینسل نہ دے دیں کچی نہ، کیوں غلطی ہو جاتی ہے نا، اس کو مٹانا پڑتا ہے. ہم نے جہاں پہ غلطی کرنی ہے اس کو ریز کرنا ہے. اب ہم نے دوائیوں کو لکھنا نہیں ہے، یاد نہیں کرنا، جسٹ اس کو اپنے اندر سمانے کے لیے کسی جگہ کے اوپر ڈائری کے اوپر لکھ دینا ہے نقصان کا. دیکھ لینا کہ یار اس میں ایسی کون سی ایک ایسی چیز ہے جو ساری نقص کو بیدار کر دے. مثلا ایک بہت بڑے گھر کو ایک چھوٹی سی چابی کے ساتھ کھولا جا سکتا ہے، چابی لاؤ کار اوپر، چابی لاؤ بہت بڑا کار مان، کار ایک کنال دا ہے یا ایک سو کنال دا ہے، انہوں چابی دے نال کھولیا بند کیتا، چابی دا کتنا وزن ہوندا ہے؟ ایک مان. کیوں جی؟ یا کار دا حساب ہوندا ہے، وہ چھوٹی ساری چیز ہوتی ہے، بلکہ ان چابیاں بھی ختم ہو گئی ہیں، اشارے نال ہی اندر کھل جاتا ہے تے کھل جاتا ہے. اب ڈی اے میڈیکل کیا مطلب ہو گیا؟ ادویات کو یاد نہیں کرنا، ادویات کو ریفرنس کے طور پہ یوز کرنا. کلیئر؟ اینی ڈاؤٹ؟ اگلی بات کروں، ریپرٹری. ریپرٹری یہ ہے جی علماء کا ذخیرہ، علامات کا خزانہ، علامات کی اماجدہ، یعنی کہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس میں کون کون سی علامات کہاں کہاں پڑی ہیں. اس کو میری پریکٹس میں 95% نمبر ملتے ہیں، کسی ایک پرسنٹ نمبر نہیں دینا، وہاں کی ضرورت ہے. علامات کا ذخیرہ خزانہ ہے، اس کے اندر سے آپ نے علامات کو چننا ہے، کون کون سی علامت کہاں کہاں پڑی ہوئی ہے، مائنڈ سے لے کر جنرل ڈیز تک 1423 پیج پر مشتمل یہ کتاب ہے، کینٹ ریپرٹری. اس کا نام کیا ہے جی؟ کینٹ. یہ کون ہے کینٹ؟ ملتان یا سیالکوٹ کینٹ نہیں ہے، یہ ڈاکٹر جیمز ٹیلر کینٹ ہے، اس کو میں اپنا استاد مانتا ہوں. کیمپ ٹیلر کینٹ ایک ایسا بندہ ہے جس کی فلاسفی، جس کا میڈیا میڈیکل اور جس کی ریپرٹری فلاسفی، اس کے آگے کوئی نہیں. ہیرنگ کو پڑھیں، انگیج کو پڑھیں، دین کو پڑھیں، کلارک کو پڑھیں، لیپی کو پڑھیں، ونجن کو پڑھیں، لیکن جو کینٹ ہے وہ کوئی بھی نہیں ہے. کینٹ میں کوئی نہیں ہے، سارے کینٹ میں، سارے کینٹ کے اندر. کینٹر پرٹی علامات کا ذخیرہ ہے، علامات کو آپ نے اکٹھا کرنا ہے، علامات آپ کو ادھر ادھر سے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے اندر ہی میٹیریا میڈیکل. کوئی بھی آپ ریپرٹری لیں گے اس کے اوپر لکھا ہوگا ریپرٹری آف دی ہومیوپیتھک میٹیریا میڈیکا، ریپرٹری آف دی ہومیوپیتھک میٹیریا میڈیکا، یعنی کہ ایک ایسی کتاب ہے جس کے اندر میٹیریا میڈیکا بھی ہے، فزیالوجی بھی ہے، اناٹمی بھی ہے، پیتھالوجی بھی ہے، ریڈیالوجی بھی ہے، سائیکالوجی بھی ہے، اکانومی بھی ہے، ہر چیز ہے، ہر چیز ہے. کتنی بڑی کتاب ہوگی، اس کو پڑھنے کے لیے ٹائم چاہیے، عقل تو ضروری ہے، عقل کچی پینسل ساری رات پھیرا پڑے، ساری ساری رات پڑھنا پڑے گا پھر سمجھ آئے گی، ویسے یہ سمجھ کیس میکنگ آخری جو چیز ہے، کیس میکنگ. اس کا مطلب ہے کیس کو کیسے لینا ہے، آپ نے کیس کو کس طرح لینا ہے، یعنی کیس کو آپ کس طرح لے سکتے ہیں، کس کیسوں میں سے اچھے نمبر ہوتے ہیں. یہ ہم پہلے ہی گھبرا جاتے ہیں، مریض جب آتا ہے، مریض آئیے اچھی کسی ہم کیا پہ آ رہا ہے، میڈم میں آپ کی کھا کے چلا لیا، ایسے نہیں ہوتی کیس میکنگ. میاں محمد نواز شریف بھی تھوڑے کو لائیے، روکنا نہیں ہے آپ نے، بیٹھ کے ساتھ وہ مریض ہے، وہ کیا ہے مریض ہے، اتنا کانفیڈنس پیدا کرنا پڑے گا. اور سیٹ کونسلر آئیے تو دوڑ ہٹا دینا، اس طرح نہیں ہوگا. کیس
کیس ٹیکنگ کے اندر یہ نیچے سے بھی چھان رہا ہے، اچھی طرح ذرا چھان رہا ہوں۔ کیس ٹیکنگ جو ہے نا وہ امپورٹنٹ چیز اس طرح ہے کہ آپ نے تمام علامات کو لکھنا ہے، اس سے پہلے آپ کا کانفیڈنٹ ہونا بڑا ضروری ہے، اس کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے آپ نے دیکھنا ہے، اس سے آپ نے ساری سمپٹم لینی ہے، اس سے ساری علامات لکھوانی ہے، اگلوانی ہے، پھر ان کو پیپر کے اوپر لکھنا ہے اس کے سامنے، اس کو کہتے ہیں کیس ٹیکنگ۔ آئیے ہم آپ کو ایک کامیاب کیس کی طرف لے چلتے ہیں۔ یہ کیس میرا ہے جی، میرے اپنا ذاتی کیس ہے۔ اس بندے کا نام خلیل مسیح ہے، اس کو 2008 میں نے ٹریٹ کیا ہے، اس کو ٹی بی تھی۔ یہ کیس میں نے خلیل مسیح کی رضامندی سے شائع کیا ہے، اس کا موبائل نمبر بھی دیا ہوا ہے۔ یہ کراٹے کا کھلاڑی ہے اور یہ بڑا زبردست کھلاڑی تھا، لیکن اس مریض کے ساتھ جو ہوا دیکھتے ہیں وہ کیا ہوا، پھر یہ کس طرح ٹھیک ہوا۔ دیکھیں اس کیس کو اچھی طرح ذرا دیکھیے گا، کیس ٹیکنگ گھر والوں نے پکا کر کے چھوڑ دیا تھا کہ چلو جی تھی مر جانا، تھوڑا بالک بھی اس نہیں مریا سی، ان شاء اللہ تھوڑی موت بھی خوش قسمتی سے یہ میرے پاس آ گیا۔ اور 30 علامات میرے پاس ہیں۔ نمبر ون، اس کیس کو ضرور لکھیے گا، آپ کا فائدہ۔ اگر نہیں، اگر پہلے سے آپ عالم پا لینا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ڈسکوریشن ٹانگ ڈرٹی، کا ساتھ اندر جو بھی لکھوں گا تو آگے پتا چلے۔ اور پیج نمبر لکھوں، کینٹ پیج، اے پی سے مراد کینٹ پیج نمبر 401، یعنی کہ مریض کی سب سے پہلے آپ نے، سوری اس سے پہلے میں تھوڑا سا بتا دوں کہ اس کا نام پہلے لکھنا نہیں، اس کا نیم، ایج، سیکس، موبائل نمبر اور اس کا سمٹم جو ساری ہوں گی وہ ساری آپ نے نیچے ایسے گراف کر دیا، اس کی ایج بھی آ گئی، نیم بھی آ گیا، سمٹم بھی آ گیا، موبائل نمبر، سمٹم آ گئی۔ اس کی پہلی سمٹم دیکھیں، ڈسکلیشن ٹانگ ڈرٹی، اس کی زبان گندی، گندی زبان والا یہ مریض تھا۔ میں نے ایک پیشنٹ کو کہا گندی زبان، دس کا ایسی بات نہیں ہوتی، اس کی زبان ویسے گندی، گندی زبان، ڈسکلیشن ٹنگ ڈرٹی۔ دوسری سمٹم اس کی آئی ٹیسٹ بٹر، ٹیسٹ بٹر، اس کے منہ کا جو ذائقہ تھا وہ کڑوا تھا، کب کڑوا تھا، مارننگ ٹائم۔ اس کا کینٹ پیج نمبر 422، آپ منہ کا ذائقہ کیا اس کا، کڑوا، میرا زبان صحیح نہیں رہنے۔ تیسری سمٹم اس کی ایپیٹائٹ، کیا جی، ایپیٹائٹ، ایپیٹائٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے، بھوک، جیسے آپ سن لیجیے بھوک، ایپیٹائٹ، ڈائمنس، ڈائمنس، ڈائمنس کسے کہتے ہیں، کام کو، بھوک کام لگتی ہے۔ پیج نمبر 476. دیکھیں ابھی تک میں نے کچھ دمے کی نامت نہیں لکھی، میں نے اب مریض کی نام سے لکھا، میں بیمار، وہ ڈسٹنگوشن میں لکھی ہے، میں بیمار ہوں۔ اب یہ میں کی نام نے ہر بندے زبان گندی ہوتی ہے دمے دے مریض، کیوں جی، وہ زبان نہ ہوتا جا کے کڑوا ہوتا ہے کیا، اور وہ گھٹ لگتی، کئی بندے بہت زیادہ بھوک لگتی۔ آگے چوتھی نمبر، چوتھی علامت ڈیزائر سالٹ، ڈیزائر، ڈیزائر سالٹ تھنگز، نمکین چیزیں کھانے کا شوقین ہوتا ہے ہمیں، نمکین چیزیں جہاں سے مل جائے وہ کھائے۔ اس کا پیج نمبر کیا ہے، کینٹ پیج نمبر 486، 486 صفحے پہ لکھا ہوا ہے ڈیزائر سالٹ، اس کی 486 صفحے پہ سمٹم لکھے ہوئے۔ آگے آگے کا فلیٹوینس، فلیٹوینس، ایٹنگ آفٹر، کینٹ پیج 576، 548. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے،
کھانا کھانے کے بعد اس کو گیس کا عرضہ بھی ہے، گیس کا عرضہ. اس کی چھٹی علامت ہے کانسٹیپیشن انکمپلیٹ سکون، یعنی آپ نے یہ علامت کو امپورٹنٹ علامت کے طور پر لکھنا ہے. یہ تقریباً 100 میں سے 90 بچوں کو اس وقت قبض ہے، 100 میں سے 90 بندیاں اندر قبض ہے. جڑے باقی باقی ہیں 10 کتنے قبض کے حل ہوئی ہے، لیکن 10 یہ سب وہ کرنا تھا. کانسٹیپیشن انکمپلیٹ سکون، یہ ہوئی اس کی 6 علامات. ساتویں علامت یہ آپ نے لکھنی ہوگی، جنہوں نے لکھنی نہیں، جنہوں نے نہیں لکھی ان کو ضرورت نہیں، یہ پھر کبھی سیکھ نہیں. ساتویں علامت، ساتویں سیون نمبر، یورن کلر یلو، یورن کلر یلو. اس کو جو پیشاب آتا تھا وہ بھی پیلا آتا تھا. یہ 685 روپے میں یہ علامت ہوئے. 8 نمبر پہ ایرکشن انکمپلیٹ، اس کی شہوت وہ ٹھیک نہیں تھی. ایرکشن انکمپلیٹ کین پیج نمبر 695. 9 نمبر پہ سیمینل ڈسچارج کوئک ٹو، سیمینل ڈسچارج کوئک ٹو وہ جلدی فارغ ہو جاتا ہے، جسے سرتے انتظار کہتے ہیں. پوریا دیواراں رستے ہیں لیکن کالیاں کی دیاں سرتے اندر برف کی دعا ہونا 5 منٹ جو نہیں ہو بس اتنا گھنٹہ نہیں کاٹ دیا سرتے انتظار لا لاج تمام یہ رستے میں ہیں. ہم کی بنگالی دعا نا ہنو ویکھو نسل در نسل کام کر رہے ہیں. وہ یہ سیمینل ڈسچارج، سیمینل ڈسچارج کوئک ٹو، سیمینل ڈسچارج کوئک ٹو. اس کا کینٹ پیج نمبر کیا ہے؟ 5 10. 10ویں علامت، 10 نمبر علامت جو ہے وہ ہے امیشن لیفکیبل تھاٹس، امیشن لیفکیبل تھاٹس، لیفکیبل تھاٹس. یہ کینٹ پیج نمبر آئے گا 667. ریسپائریشن ایکسلریٹڈ، یہ اس کی پہلی دمے کی علامت آئی ہے. پہلی 10 علامتیں دمے کی نہیں تھی لیکن وہ لکھی ہے کیس لینے کے لیے. لیفکیبل تھاٹس گندے خیالات کے دوران، کسی بھی عورت کے متعلق خیالات آنے سے اس کے قطرے باہر نکل آتے ہیں، جسے مزی کہتے ہیں، جسے حکمت کے اندر دان کہتے ہیں یا دان کہتے ہیں، دان وہ ہے مسئلہ ہے. وہ پھر اس بندے اس طرح ہی بندے کو مار انہیں ٹھیک ہونا یہ بندہ مر جا ہے. ایک کترا ہوں تو 100 کترے دوسرے مر گئے اور گھر میں روز ہوئے تھے 100 ہوا تو گیا میں مر گیا. وہ پھر بندہ کسی کی نہ بول سکتا نہ گل کر سکتا، نفسیاتی مریض بنا کے حکیم صاحب کو پیسے لگے حکیم کو آنا تو ہے نہیں جا آج وہ میرے بچ نہیں چڑھ کہ بھائی میں نسلی کی ہاں تو میں بھی میرا پیسے نہیں لگنے پہ کام ہو جائے تو میں کہتا ہوں کام باقی کر دوں میرے بندے کا پیسے سارے کرنے پہ بندہ مار لگا. اچھا جی 11 نمبر نام کی بولے ریسپائریشن ایکسلریٹڈ، ریسپائریشن ایکسلریٹڈ، ایکسلریٹ یہ ہم دیتے ہیں گاڑی کو ایکسلریٹر تو پیر رکھو جی، ایکسلریٹر تیز، کسی چیز کو تیز چلانا. اس کا پیج نمبر آئے گا 762. 762 صفحے پہ ہم دیکھیں گے تو ہمیں اس کا مریض کا سانس تیز تیز چلتا ہوگا. اس مریض کا آگے ہے ایسٹھمیٹک. دیکھیں بھی مٹیریل میڈیکل کی یاد کرنے کی ضرورت نہیں، پوری دوائیاں تک لکھی ہوئی ہیں، دوائیاں لکھی دوائیاں یاد کرنے کی ضرورت نہیں. ہم اپنی بات پہ قائم ہیں، میں اپنی بات پہ قائم ہوں الحمدللہ کہ ابھی آپ کو یہ دوائیاں رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی تک اتنی لامتیں آپ کو
ہر کام سے ایک نئی لکھ دیں گے. اچھے سے آسان تو ہو گیا اچھے بیلٹ ہو اتنے جناب ہو گیا منہ خراب ہے برائی ہونی اتنے پھر جناب اتنے سر پر ہوں تک سو دوائیاں جڑی آپ نے دوائی دینے کی کوشش نہیں کرنی دوائی دینے کی کوشش نہیں کرنی جب تک کیس میچور نہیں ہو جاتا. 12 نمبر پہ ہم دیکھیں گے ایسٹیمیٹک ایسٹیمیٹک ٹائم لائن. مریض کی رات بڑی مشکل نکلتی ہے اگر دو بندے جاگتے ہیں ایک عاشق رات کو جاگتا ہے ایک چوکیدار جاگتا ہے تیجا دمے کا مریض ہے ای رہتا ہی بیٹھا کھنگ کا رہتا جی گھر رہتا جی کرنے لگ جاتا وہ بھی گھر والے نے رکھی ہوتی ہے دوائی دے چھٹ گئے تھے وہ جناب سن جتنے بھی دمے کے مریض ہیں ان کی رات بڑی مشکل اب جناب اس کے آگے آئے سانس آگے چل رہا ہے بندے کا 13 نمبر پہ ہم 13 نمبر پہ جس بندے نے ساری لامت لکھی وہ اچھا بچہ ہوگا جس نے کوئی لامت لکھی اس کو کہتے ہیں. 13 نمبر پہ ریسپریشن ڈیپ ڈیزائر ٹو بریتھ ریسپائریشن ڈیپ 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 ڈیزائر ٹو بریتھ ڈیپ ڈیزائر ٹو بریتھ گہرا سانس لینے کی خواہش اس کو کہتے ہیں گہرا سانس لینا. اس کو کیا کہتے ہیں اس کو خواہش ہے اس کی خواہش کیا ہے کہ میں گہرا سانس لوں. پیج نمبر اس کا 7 14 نمبر علامت 14 نمبر سلیپ ڈسٹرب سلیپ ڈسٹرب اس کی نیند جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگی. کینٹ پیج نمبر 1 2 3 5 1 2 3 5 14 علامتیں. 15 علامت باتھنگ ڈریڈ وہ نہانے سے خوف زدہ ہے وہ نہانا نہیں چاہتا وہ کہتا جی میں نہانا تو مر جاؤں گا خیر سردی میں یہ سارے کہتے ہیں مر جاؤں لیکن یہ سردی ہو یا گرمی ہو اس کی ایک ہی ورزی ہو یہ نہیں یہ نہیں کھیلتا یہ نہیں نہاتا. یہ ایک نمبر پہ علامت اس کو لکھیں گے بہت بڑی علامت ہے ایک علامت ایک سلیپ ڈسٹرب کے باتنگ ڈریڈ یہ 1 3 4 5 لکھ لیجیے 15 علامت چلو جی لکھ لیں یا سن لیجیے سننی ہوگی سننا بھی بڑی بات ہے دنیا کا سب سے مشکل کام کیا ہے سننا اس سے مشکل کام بولنا بھی ہے صحیح بولنا بڑا مشکل ہے. 16 نمبر علامت آ گئی اینگر وائلنٹ میں بیمار ہوں یہ لفظ نوٹ رکھنا ہے آپ نے میں بیمار ہوں میں نے مریض نہیں پوچھی ہے نگلا لگ جا کے ہاں جی یا تم سام مشکل ہاں بھائی ہاں انہیں کہنا میری جان چھٹ کے میں بیماری لیکن تم اسی مریض پورے ہلا کے پڑھانا تو پوری گل کر پوری انہیں تمہیں بات چیت پوری سنائی جائے اگر آپ نے اس کو صحیح طریقے سے بٹھایا کیس ٹیکنگ کی اور اس کو اس کا معنی پتا چل گیا میں بیمار ہوں یہ کی ضرورت نہیں تھی یہ اینگر وائلنٹ لیکن ضرورت کیونکہ وہ میں تھی میں اندر اینگر نہیں آتا اینگر بوائل ہے. کینٹ پیج نمبر 3 پہلے یہاں سمے ہوتے ہیں انگزائٹی ہیلتھ اباؤٹ انگزائٹی ہیلتھ اباؤٹ اسی کی انگزائٹی پیشنٹ اباؤٹ پیشنٹ آ جاتا ہے بڑا ہی مانتا ہے ہم یہی کہہ رہے ڈاکٹر ہی ہیں ڈاکٹر صاحب
15 منٹ روز بن جانا میرے بڑا کام کا کوئی اور کام کے بارے میں سوچا نہیں تھا کہ نہیں والا اور کام نال کرتا ہوں ڈاکٹر کی کر رہے ہیں اور بھی نال کام کر رہے ہیں ڈاکٹر کا کام کیا ہے کلینک چلے نہیں کو اندر سے پھر کچھ بھی نہ کرے پھر بھی کلینک چلے اپنے اس نے اپنے جڑی غلطیوں کو سدھارے انزائٹی ہیلتھ اباؤٹ کیٹ پیج نمبر 7 18 نمبر 18 نمبر پہ جو علامت ہوگی وہ ہے جی کمپنی اویئنس کمپنی اویئنس محفل سے نفرت جس سے دو بندے بیٹھے ہیں انہوں نے نہیں بیٹھنا ایک حکیم نہیں بیٹھ دیتے دوسرے نمبر سے آپ بھی نہیں بیٹھنا جانا کمپنی اویئنس کمپنی محفل سے نفرت محفل سے نفرت یا محفل سے نہیں علیحدہ بیٹھنا جانا یعنی اس کی جو ہاتھ اور پیر ہیں اور دوسری چیزیں وہ سن ہو جاتی ہیں ڈاکٹر صاحب سوئیاں چوٹ پڑتی ہیں تو اینڈ کر بادام تھا کشمش تھا انہوں اچھی طرح چسپا لیا کر وہ علاج نہیں کرنا انہوں نے ایک نئے پاس کا لاتا ہے اس کی جو نمنس ہوتی ہے اس کا پیج نمبر ہے جی 1038 میرا ایک سوال ہے کہ انہیں سن پن ہوتا کیا ہے سن پن بلڈ سرکولیشن شروع ہونے کے جی خون کی سپلائی کم ہو گئی خون کی سپلائی ایشو ہو رہا ہے خون کی سپلائی ہو رہی ہے ہارٹ نے گندا خون ہے بھائی پیوریفیکیشن کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پھیپھڑے لگائے پھر جڑا سب تو ودیا جڑا ہوتا ہے نا مطلب بہترین قسم کا پھولا ہوتا وہ کھوپڑے نہیں جانا جس طرح اچھا جڑا تیل ہے نا ایچ او بی سی کہتے ہیں ہائی اوکٹین وہ جال سے نکالنا جیسا کشمیرا رنگ والی ہے وہ بڑھ بڑھ کر کے جال سے لے آیا کیونکہ مٹی کا تیل زیادہ ہے تو بڑھ رہا ہو کر یعنی گندا خون جو ہے یہ دل کا حصہ ہے اور باقی پوری باڈی کو جو سپلائی کر بھی دیتا ہے وہ سب سے جو اوپر والا ہوتا ہے وہ اوپر چلا جاتا ہے باقی کو سپلائی ہوتا ہے پوری باڈی کو جہاں پہ سپلائی آپ بلڈ کم ہوگا وہاں سن بن ہوگا بی نمبر پہ ہیئر ڈرائی ڈاکٹر اسی 5000 فیس لینی ہے دیکھو کالج صاحب دے گا 5000 نہیں دے گا اسی نے دیا وہ دے گا اور یہ ہی اس کل مجھے نہ سن رہے ہیں انہوں نے کہا ڈیڈ دو لا رہے ہیں انہوں نے دینے میں ہیئر ڈرائی ڈاکٹر ہیئر ڈرائی ڈاکٹر وہ بال بھی پوچھیں گے کینٹ پیج نمبر 120 20 علامات ہو چکی اس میں 10 پہلی علامتیں جو ہیں وہ بھی میں بیمار ہوں یہ بھی میں بیمار ہوگی ہوگی ہم نے کیا کہا تھا میں بیمار ہوں کا مطلب کیا ہے کہ بیماری کے اندر جو سمٹم آتی ہیں ہم اس کی بات نہیں کر رہے ہم میں کے اندر بات کر رہے ہیں اس کو غصہ بھی آتا ہے اس کی صحت بھی خراب ہے اس کو پریشانی بھی ہے یہ ساری میں کی علامت ہے اب اگلی آ گئی 10 علامات اور اس کو آئیے کہ اس کا انتم سنسکار ہو جائے گا ٹھیک ہے جی انڈیا کا لفظ ہے جی یہ دیکھیں جی علامہ نمبر 21 اس کے ہیئر فالنگ بھی ہوئی ہوئی ہے 5000 لاکھ روپے کے دن بار نہیں گیا 5000 گیا تھا نا جنہیں بار ہی صحیح ہو جانے کی 5000 بھی دے گا نہیں دے گا دے گا یار ہیئر فالنگ
स्कैन पेज नंबर 120 नंबर 22 कब टाइम डे एंड नाइट कब डे एंड नाइट के पी 780 उसके अलावा एयर कोल्ड ये ठंडी हवा से बढ़ जाती है एयर कोल्ड कैट पेज नंबर 1348 24 एस्टमेटिक जनरल अलामत लिखनी है उसको समय कैट पेज नंबर 782 25 का कांस्टेंट उसको मुस्तकिल खांसी रहती है वो मरीज मुस्तकिल खांसता रहता है कफ कांस्टेंट स्कैन पेज नंबर 784 26 26 नंबर पर जो अलामत आएगी वो आएगी फेस डिस्कलरेशन पेन फेस डिस्कलरेशन पेन हेडेक विद सरदर्द के साथ उसका जो चेहरा है वो पीला हो जाता है कैंट पेज नंबर 363 ये बड़ी नयाब लाभ 27 तीन सिम्टम इसकी रह गई कवर्ड आइज इसका मतलब क्या है पता है किसी एक बंदे को इसका मतलब आता है आग खुली आंखें कवर्ड आइज चलिए माइंड पे और को बना रही शिद्दत करना चाहिए ट्यूबर
लाइकोपोडियम लाइकोपोडियम गुलाम फरीद साहब ने कहा जी लैटर ऑफ सलफ जी इन्होंने कहा जी दमे के दमे को समझने वाले ये डॉक्टर साहब हैं आगे चले जी की दवाई
دوائی بدلنی چاہیے تھی نا، اسی کی گدر نہیں ہے۔ میں نے مزید 15 دن کے لیے پلاسمو دے دیا۔ آپ کی بار مریض نے کہا مجھے قبض اور شہوت کی علامات میں کافی بہتری ہے لیکن دما جھوکا تو ہے۔ میں نے 1 ماہ کے لیے مزید پلاسمو دے دی۔ میرے کو تو پلاسمو ہی نہیں، پلاسمو از دا سیکنڈ بیسٹ ریمیڈی۔ پلاسمو از دی بولے نا سیکنڈ بیسٹ ریمیڈی۔ مکرم کہنا ہے وائی آئی فون سیکنڈ بیسٹ ہے، میں دے وہ لینا کہنا ہے سی جی وہ میں استعمال کرتی ہیں نہیں بتا وہ ہم کہتے ہیں وہ سیکنڈ بیسٹ، وہ سیکنڈ چوز نہیں کرتا فرسٹ چوز کرتا، ہم سیکنڈ چوز کر لیتے ہیں اور فرسٹ کلاس نہیں ملی تو سیکنڈ ہر کلاس ملی۔ اب کیا کیا جی، اب کی بات تو ڈرامی صورتحال ہوگی، مہینے تو بعد آیا، اب نزلہ زکام اتنی تیزی سے ہے جیسے پرنالا ہی کھل گیا ہے، واضح علامت بگڑ جانتے پھر ڈاکٹر کا پتہ لگ جاتا ہے، ڈاکٹر پھر دوڑ جاتا بدان چڑھ کر۔ 15 دن کا مریض پریشان رہا اور فون بھی کرتا رہا، میں اسے مسلسل تسلی دے رہا تھا کہ اگلے 15 دن بلغم کا ایک حملہ شروع ہوا۔ مریض نے بتلایا کہ اس نے کئی کلو گرام تک بلغم پھینکی ہے، پہلے پہل بلغم سفید اور بعد میں نیلی اور کھٹے رنگ کی بلغم جو میں نے کبھی نہیں دیکھی وہ بھی نکل پڑی۔ بلغم بہت بڑی مقدار میں ہمارے جو اس کا سینہ کافی ہلکا ہوا، مریض نے بتلایا اس کا سینہ اس حد تک ہلکا ہوا جیسے کبھی میں تھا، پلاسمو مزید دے دیا گیا۔ اب کی بار بخار 106 تک جا پہنچا، 106 فیور تھا اور بہت سارے باہر وہ بیٹھے، لیکن میں نے دوائی نہیں بدلی، میں دوائی بدلی تھا بھی جی مرنا نہ مر جائے، دوائی نہیں بدلی، دوائی میں بھی مار اس کو مدد رکھ رہا۔ ڈاکٹر ناصر جو ہے وہ کرم آباد والے کافی پریشان تھے اور مجھے فون کر رہے تھے کہ ڈاکٹر صاحب دوائی بدل دیں، اے بیلا ڈومن کی علامت نے آپ سمپٹم دے دیجیے بارہ کی بچینی ہے مر جائے گا۔ میں نے اسے کہا کہ نہیں، ڈاکٹر صاحب حرام تھے مریض کہیں مر ہی نہ جائے، مریض بار بار کہہ رہا تھا مجھے مزہ آ رہا ہے، مجھے مزہ آ رہا ہے نکل سے کار الگ تانگی پہ ہی تھی کل بخار زیادہ تھی، لیکن مریض کہہ رہا ہے مجھے مزہ آ رہا ہے، جو جو بخار ہوتا جا رہا ہے مریض کو اچھا لگ رہا تھا۔ تو اندر گاندھ سے باہر نکل کے کی ہوئے گا گھنٹہ لگے گا باہر میں وہ مر گیا تھا نہیں بلکہ میں سوٹ گیا، لیکن وہ مریض کو کیا ہو رہا ہے فائدہ ہو رہا ہے، مریض کو اچھا لگا تھا، مزید پلاسمو جاری ہے، پلاسمو دے نال تاڑی مار دو، مزید پلاسمو جاری ہے۔ اب کی بار باہر بھی نفس چکر ہو گیا اور بلغم ہے، ڈاکٹر ناصر حیران تھا کہ آخر یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ میں نے اسے کہا آپ کیس کو مسلسل دیکھیں، اور کیس کو دیکھنے کے بعد جب اس کا سارا مسئلہ حل ہوا تو وہ 3 ماہ تک مختلف رنگ کی پلاسٹکو کھاتا رہا اور آج وہ بالکل ٹھیک ہے۔ میں بلیو کر رہا ہوں، یقین سے کہہ رہا ہوں، ایمان سے کہہ رہا ہوں کہ وہ لڑکا دسمبر میں سردی میں، بالکل سردی میں، جب سردی کے اندر کراٹے کا کھلاڑی تھا، وہ نکر پہن کے بعد یہ کامیاب کیس کی علامت ہوتی ہے، سی پی آر صرف ٹھیک ہوا، دوسری ڈوز ہی نہیں دینی پڑی اس کو، 4-6 ماہ لگ گئے، 5,000 روپیہ تھا کئی پانی دے گئے، پیسوں کی بات نہیں ہوتی، اصل میں یہ بات ہے ساری کیس دیکھیں گے کہ آپ کتنا اچھا کیس کو دیکھ سکتے ہیں اور کتنا اچھا اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، کیس اور بھی کافی ہیں لیکن میں آپ کا تین کی وقت جو ہے وہ ضائع نہیں کرنا چاہتا، اس لیے لاسٹ پر چلے جاتا ہوں، آخر پہ 10 کمائیاں میڈیکل 10 کمائیاں 10 کے اندر سارا کچھ، پہلی دوائی آر سائز کا ملبا
پڑھی ہے، ہزاروں دفعہ لکھی ہے، پھر بھی سمجھ نہیں آئی. اب ہم سمجھا دیں گے ایک لفظ کے اندر. یہ نفیس لوگوں کی دوا ہے، نفیس ترین لوگوں کی دوائی ہے. جتنے بھی نفیس لوگ ہیں، جتنے بھی اعلیٰ قسم کے لوگ ہیں، وہ سارے آگے آ گئے. زرداری، نواز شریف، عمران خان، لغاری صاحب، سارے انہوں نے چھٹ کر آج ٹائم کے میں لوگ نفیس ترین لوگوں کی دوائی ہے. یہ بندے رہتے ہیں جی صاف ہوتے ہیں، اپنے کمرے کے اندر ایک کاغذ کا ٹکڑا برداشت نہیں کر سکتے. ایک پیشنٹ تھا، اس کی ایس جی پی ٹی ہو گئی 3000، مادیا در میں 3000، اس سے بڑی دوائیاں کھائیں، لسٹ بھی نال لے کے آیا، کسی نے چیریڈونین، چنینٹس، نیٹرم سلف، کارڈس میلینس، لیور ٹانس، جگرال، بگرال، سارے کھا لیے. میں کہ آپ کتنے صاف رہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب میں آج تک اپنے کمرے کے اندر کاغذ کا ایک ٹکڑا میں ذرا برداشت کرتا ہوں. میں نے اسے کر دی آن آفٹر ون ویک، یقین کریں 25 ہو گئے. میں کمر دوائی دی آسن کے پیچھے لکھے ہیں جی ہے پٹن سے دوائی ہے. یہ آپ ذہن سے واش کر دیں، صفائی کی آج پھینکنے کر جاتے ہوئے کہ ہم نے ہمارے سارے ایک جیسے جو مرضی ہے، آسن کم آئے، بیلٹن آئے، برائیو نہیں آئے، لیٹرنر آئے، کالی پاس آئے، کالی کارپ آئے، سب پر آئے، سلیشی آئے، آئی ڈانٹ کیئر، ہاڈے واسطے کوئی نہیں. اور یہ ایسی فٹی کنی تھی 3000، سنگل نے شربت کی نے پینے سن، ہر چیز نے کر لی تھی، مزید دنیا بھی کھا لیا، لیکن وہ جی پی ٹی تھلے نہیں تھی. ایس جی پی ٹی صرف کتنا آ گیا آسن کم کا. آپ نے غور کرنا ہے جو نفیس ترین، صاف ستھرے، بہترین قسم کے لوگ ہیں وہ آر سینٹم کے. اسی بےچینی ضرورت بےچین رہنا اپنی جگہ، میں بےچین نہیں، پھر بھی اس کا آدمی تو تھوڑا جہا بےچین رہیں گے. وہ نے کہا نہیں بھائی میں بےچین نہیں. اس پر آپ ریفلیکٹ کرنا چاہیے. بےچینی کی 111 ادویات ہیں، کینٹر پٹی کے اندر 111 ادویات صرف بےچینی کی ہیں. گویا یہ بےچینی کو ہٹنے کا نہیں جس پرکار نفیس، صاف ستھرے، بہترین لوگ جو ہیں یہ گھر سے باہر مسجد میں بھی جائیں گے نا، کپڑے صاف ستھرے ہیں، ہم کیا کریں گے، شوزر بھر جائیں گے کہنا، ٹوپی اندر بھی نہیں رکھے گا، کام بال کٹنے کا بھی کوئی گل نہیں، جن نہیں کٹے تھا یہ نہیں کرتا. ایک ڈاکٹر صاحب اپنی چادر کے سلوٹ نہیں برداشت کر سکتا. اتنا نفیس ترین پیشنٹ ہوتا ہے. وہ پیشنٹ کا نام کیا ہے؟ ڈاکٹر بنارس خان، ان کے لیے تالیاں ضرور جائیں. ڈاکٹر بنارس خان نے ایک جگہ پہ پرسنالٹی پہ دو تین چیزیں لکھی ہیں. کہتا ہے جب بیکٹیریا کی طرح ہوتا ہے نا، سویرے سویرے منہ دھون تو وغیرہ سلفر ہوتا ہے، کہتا ہے بیکٹیریا کی ٹائی لا کے لائے آسا ہے. کہتا ہے کچھ باقی بنا آئیے جناب سلفر اس طرح کے آگے نکالا جاتا ہے، ان کا خیال ہے کچھ نہیں، سلیپر بھی ٹوٹے پا جاتا ہے. اس کو کہیں گے آپ وہ سلفر ہے یہ آسان چاہتا ہے. دوسری دوائی اس کے ساتھ ہی سلفر کو پڑھ لیتے ہیں. سلفر ہر جگہ یہی لکھا ہوتا ہے. سلفر، سلفر، سلفر کا مطلب سلفر کے جتنے پیشنٹ ہوں گے وہ لاپرواہ ہوں گے، گندے ہوں گے، نہ جنی سیر کر رہا کرٹ اڑ دینا دو لے لینا. کیوں؟ ان کے ذہن میں گندگی لاپرواہی ہوتی ہے اور اس میں جلن ہوتی ہے. یہ مجھے سارے خاص ہیں. آج سنگم بہت اچھا.
लापरवाह है और इस जलन होगी, जरा भी काम करेगा और इस जलन होगी, सीने की भी जलन, मेदे की भी जलन, फेफड़े की भी जलन, पैर की भी जलन और इस तरह जलन होगी और इसकी होगी जलन। जिन्हें भी शुगर के मरीज ने सब संपर्क, जिन्हें भी मेदे के मरीज ने सब संपर्क, मेदा भी आ गया शुगर भी आ गया, मेदा ने शुगर के पेशेंट किसे आ गया पढ़ाना शुरू कर दिया। लैक ऑफ नॉलेज ही असल में प्रॉब्लम है। आसान कभी होगी जो भी एक महीने देने दे दिया टेन लैम दे डरन की केड़ी गल मोटर में 120 गड्डी चलती है या थले चलाया उन्हें चलाना होगा नहीं है ना जो दूजी सड़क पे आओ टीवी रोड पे मैं 300 फेल नहीं पोटेंशियल बार बार रिपीट करना जीन से बड़ा फर्क पड़ता है। हड्डी सारी दवाई डीएनए जाती है क्या जानती है डीएनए डीआईसी राइबो न्यूक्लिक एसिड जी उसके अंदर भी जीन से अंदर जाती है। हमारी दवाई क्या करती है मैसेज करती है अलार्म से कहीं टूट जाना मैसेज मैसेज कर रही है भाई की कर दिए मैसेज अड़ा मैसेज नहीं कर रहे हैं एक दूसरे को आई लव यू की आई मिस यू की आई क्रिश और मैसेज इसकी पैगाम पैगाम किस तरह जाता है वो नजर आता नजर नहीं आता लेकिन वो है बकायदा उसकी शक्ल है अच्छी कोई भी मेडिसिन देने तो वो मैसेज कर दिए मैसेज करेगी पैगाम दबेगी। अगर किसी नंबर 640 56 कर दो की तकलीफ दूर कर तेन की तकलीफ है दोबारा कह तुम दमिया पा देना नाशी वाला कहना दसो जना मैं की करा तेन दसो एक डिजिट का फर्क पै गया मैसेज जिसे नंबर से होगा उन्हें क्लिक करना मैसेज मैटर की कर दिए मैसेज मेदे च नहीं जाती जिगर च नहीं जाती फेफड़े फुड़े दिमाग दिल दिमाग खून च नहीं जाती कई बंदे ने सीधी खून जुड़ जाती खून च नहीं जाती खून बहुत आम चीज तो सामने पड़ी है जीन च अंब का जो पौधा होंगे वह जो बीज कि डग होंगे एडा दरख्त कि वाला होंगे मैसेज कि चलता इन्ना क मैसेज चलता पूरे दरख्त से आम नहीं हो जाता ठीक है ना। छोटी सारी चीज जी होती वो बड़ी वीड्डी होती है और बड़ी वीड्डी चीज जी छोटी सारी होती है अच्छी डीएनए के अंदर चीज भेजी है तो छोटी भेजा तो पहुंच नहीं है किसी ने 100 रुपया भेजी अस गए उधर दो दिन कहना भाई नहीं करो मैं नहीं लैनी उन्होंने रुपया दस दस ये सफर की आता पढ़ने छिते हैं लेकिन थोड़ा जो सारा कर लिया तो चलो ठीक बच्चे ने किसा लाइए 10,000 10,000 50,000 1,00,000 1 crore ते 10 crore 1 crore ते 10 crore ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਕੋ 10,000 ਰੁਪਈਆ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਲੈ ਉਹ ਸਿੱਕੇ ਰੱਖੇਗਾ ਆਪਣੇ ਤੇ ਅਰਬ ਰੁਪਈਏ ਦੇ ਸਿੱਕੇ ਲੈ ਲੋ ਜੀ ਤੇ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਰੱਖ ਨਹੀਂ 1 crore ਰੁਪਈਆ ਰੱਖੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਕੋ ਤਾਕਤ ਹੈ ਮੈਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ LM शिमाली कोरिया ने सिर्फ अमरीकन हमला कर देना पागल जहा बंदा उन्होंने टॉयलेट ट्रंप
ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਓ। ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬੇਵਕੂਫੀ ਕਰ ਗਿਆ ਡਾਕਾ ਕਿਹੜੀ ਰਹਿਣਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਬੇਵਕੂਫੀ ਕਰ ਗਿਆ ਨਾ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਕੋਲ ਜਾਣਾ। ਮੈਨੂੰ ਜਦ ਵੀ ਗਿਆ ਸਾਨ ਫ੍ਰਾਂਸਿਸਕੋ ਵੀ ਗਈ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਵੀ ਗਿਆ, ਅਸੀਂ ਤੇ 52,000 ਅਸੀਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਹਾਲੀਵੁੱਡ ਵੀ ਗਿਆ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਦੋਂ ਫਟਣਾ ਤੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਇਤਫਾਕ ਕਿਵੇਂ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾਣਾ। ਇਹ ਅਸ਼ੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹੋਏ ਪੈਂਦਾ ਹੀ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇਣ ਹੋਏ ਪੈਂਦੇ ਕਿ ਦਵਾਈ ਫਾਇਦਾ ਨਾ ਦੇ ਦੇ। ਬੜਾ ਅਫਸੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਯਾਰ, ਇਹ ਫਾਇਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੀ। ਸਾਡੇ ਲਾਗੇ ਵਿੱਚ ਕੈਮਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਬੱਚਾ 17th ਗ੍ਰੇਡ ਦੇ ਡਰੈਕਟ ਟੀਚਰ ਬਣ ਗਿਆ। ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ 17th ਗ੍ਰੇਡ ਦੇ ਅਫਸਰ ਬਣ ਗਿਆ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੋ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਕਿਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਨਹੀਂ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਨੁਕਸਾਨ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੇ ਮੇਰਾ ਅਫਸਰ ਬਣਾ ਨਾ ਅੱਖ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਦਵਾਈ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੀ ਤੇ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ ਦਵਾਈ ਹੈ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਦਵਾਈ ਫਾਇਦਾ ਦਵੇ। ਮੈਂ ਮੈਸੇਜ ਕਰਾਂ ਡਾਕਟਰ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ ਹੈ, ਪੈਗਾਮ ਆਇਆ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਪੈਗਾਮ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਅੱਗੇ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ। ਇੱਕ ਰਫ ਆਈਡੀਆ ਸੀ ਨਾ, ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ ਬਣਾਵਾਂਗੇ 8 ਨੂੰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ। ਆਈਡੀਆ ਸੀ, ਆਈਡੀਆ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਇਆ, ਦਿਮਾਗ ਨੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਜਿੱਦਾਂ ਰੱਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਸਾਰਾ ਮੈਸੇਜ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਬੰਦਾ ਦੇਖੋ ਨਿਕਲਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਅ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਏ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ। ਅਸੀਂ ਮੈਸੇਜ ਕਰਨਾ, ਮੈਡੀਸਨ ਮੈਸੇਜ ਕਰਦੀ ਹੈ ਮੁਤਲਕਾ ਆਲਾਮ, ਇਹਨੂੰ ਸਹੀ ਕਰ, ਇਹਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰ। ਉਹਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਸੈਕਿੰਡ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ? ਉਹਨੂੰ ਸੈਕਿੰਡ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਨੈਨੋ ਸੈਕਿੰਡ ਚਾਹੀਦੇ। ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ? ਨੈਨੋ। ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਮਿਸਾਲ ਦੀ, ਛੋੜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਬਲਕੀਸ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਤਖਤ ਸੀ, ਬਲਕੀਸ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬੜੀ ਨਫੀਸ ਬੜੀ ਅਲੱਗ ਸੀ ਅਦਰ ਸਲਮਾਨ ਲੈ ਸਲਾਮ ਦੌਰ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤਖਤ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਤਸ਼ਕੀਲ ਰੱਖਦੀ ਸੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸੀ। ਅਦਰ ਸਲਮਾਨ ਕੋਲ ਆਈ, ਅਦਰ ਸਲਮਾਨ ਬਹੁਤ ਇਲਮ ਵਾਲੇ, ਫਰਾਸਤ ਵਾਲੇ, ਅਕਲ ਵਾਲੇ, ਦਾਨਿਸ਼ ਵਾਲੇ ਆ ਗਿਆ। ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੀ ਸੀ? ਹਰ ਸ਼ੂਬੇ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੀ ਸੀ। ਬਲਕੀਸ ਦੀ ਇੱਕ ਆਦਤ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਇਲਮ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੀ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕੰਜਰ ਹੋਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਚੰਗਾ ਰੌਲਾ ਪਾਵੇ ਤੇ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਈਏ ਤੇ ਪੈਸੇ ਵੱਟੀਏ। ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਇਲਮ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਕੀਤਾ। ਆਓ ਜੀ ਆਓ ਜੀ ਆਓ ਜੀ, ਹਰ ਸ਼ੂਬੇ ਦਾ ਬੰਦਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੈਂਦਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਐਸਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ ਬੋਲੀ ਵੀ ਸਮਝਦਾ। ਚਰਿੰਦ, ਪਰਿੰਦ, ਅਮਰਨਾਥ, ਜਮਾਦਾਤ, ਨਬਾਦਾਤ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਮਾਹਿਰ ਤੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਤਰੀਨ ਆਦਮੀ। ਬਲਕੀਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਬੁਲਾਓ ਜਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾਣਾ ਪਏਗਾ। ਬਲਕੀਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ, ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ। ਜੇ ਅੱਗੇ ਦੁਨੀਆ ਪਹੁੰਚੀ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸ਼ਾਇਦ ਪਾਣੀ ਉਹ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹਨੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਸਾਰਾ ਸੈਟਅਪ। ਸਲਮਾਨ ਲੈ ਸਲਾਮ ਅਮੀਰ ਤੇ ਬੜੇ ਕਬੀਰ ਕਿਸਮ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਹਨ। ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਪੈਰ ਰੱਖਿਆ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੀ ਸੀ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਮਝਿਆ ਪਾਣੀ। ਉਹਨੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾਰਾ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਬਲੀਗ ਜਮਾਤ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕੀ, ਉਹਨਾਂ ਚੁੱਕ ਲਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਥੱਲੇ ਰੱਖੋ, ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਅੰਦਰ ਵੀ ਦਾਖਲ ਹੋਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰੀ ਕਿੰਨੀ ਤਾਕਤ ਹੈ? ਬਲਕੀਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫੇਰੇ ਨੇ, ਜਵਾਹਰਾਤ ਨੇ, ਪੈਸਾ ਵੇ, ਰੁਪਈਆ ਵੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਸੇਠ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਫਲਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਇਲਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ, ਇਲਮ ਦੀ ਗੱਲ, ਇਲਮ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਹੋਏਗੀ, ਪੈਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਪੈਸਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਵੀ ਇਲਮ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਜਮਾਦਾਤ ਦਾ, ਨਬਾਤਾਤ ਦਾ, ਹਵਾਨਾਤ ਦਾ, ਇਨਸਾਨਾਂ ਦਾ, ਹਰ ਚਰਿੰਦ ਪਰਿੰਦ ਦਾ ਪਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ। ਅੱਛਾ, ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਇਲਮ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤਖ਼ਤ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਚੱਲਿਆ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇ ਗੱਲ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ, ਕਈ ਮੀਲ ਵਧਣੀ ਸੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਉਹਦਾ ਟੰਨਾ 'ਚ ਵਧਣ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਜਿੰਨ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਚੰਦ ਲੰਮਿਆਂ 'ਚ ਲੈ ਆਵਾਂ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੋਰ ਆਇਆ, ਬਸ਼ੀਰ ਨਾਮੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਇਆ, ਇੱਕ ਆਸਫ ਨਾਮੀ ਬੰਦਾ ਆਇਆ, ਆਸਫ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਆਏ ਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪਲਕ ਝਪਕਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਲੈ ਆਵਾਂਗਾ, ਪਲਕ ਝਪਕਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ। ਉਹਨਾਂ ਪਲਕ ਵੀ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਝਪਕੀ ਤੇ ਉੱਥੇ
ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ ਸੀ? ਕਰਨਾਲ ਹੀ ਵਧੀਆ ਆ ਗਏ ਸੀ ਕਿ ਬਸ ਸਲਮਾਨ ਉਸ ਕੇ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਇਹਨੂੰ ਨਜ਼ਾਕਤ ਦੇ ਮਾਸਟਰ ਸਨ ਹਜ਼ਰਤ ਸਲਮਾਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਮੈਸੇਜ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕਰਦੇ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਲੱਗਦਾ? ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਤੋਂ ਕਿਹੜਾ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਛੋ ਉੱਤੇ ਆ ਬਿੱਲੇ ਆ ਬੁਲਾਉਣੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਮਿੰਟ ਲੱਗ ਜਾਣ? 40 ਸੈਕਿੰਡ ਤੇ 15 ਸਾਲ ਦੀ ਪੱਕ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੈਸੇਜ ਛੋੜਿਆ, ਦਵਾਈ ਮੈਸੇਜ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀਨ ਨੂੰ, ਓਕੇ ਕਰ ਓਕੇ ਕਰ ਓਕੇ ਕਰ, ਤੇ ਜੇ ਮੈਸੇਜ ਕੀਤਾ ਹੈ ਵੇ ਇਹਨੂੰ ਤੇ ਟੁਰ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਸਹਾਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇਰਾ ਫਾਇਦਾ, ਤੂੰ ਐਂ ਕਰ ਨਾਲ ਮੈਸੇਜ ਕਰਵਾਉਣਾ ਨੰਬਰ ਸਹੀ ਡਾਇਲ ਕਰ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਨੰਬਰ ਸਹੀ ਡਾਇਲ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਡੀਸਨ ਕੰਮ ਕਰੇਗੀ ਨੈਨੋ ਸੈਕਿੰਡ, ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿੰਨਾ ਮਿਲੇਗਾ? ਸੁਪਰ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਂਡਾ ਦਾ ਬਚਨ 10 ਤੋਂ 15 ਸੈਕਿੰਡ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਦੇਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦੇਗਾ? 7000 ਦੇਗਾ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੇਗਾ? ਮੇਰੇ ਡਾਕਟਰ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਸੁਣੀਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਡਾਕਟਰ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟੋ, ਮੈਂ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਵੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਤੇਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਪੈਂਡਾ ਦਾ ਬਿਜਨ, ਤੇਰਾ ਲੈਣਾ 20000 ਰੁਪਈਆ ਇੱਕ, ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਆ 20000 ਹੋ ਰਾਜਾ, ਛੁੱਟੀਆਂ ਤੇ ਕਿਉਂ ਹੋ ਗਈਆਂ 5000 ਹੋ ਰੁਪਈਆ 7000 ਦੇਣ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਕੋਈ ਜਾਣ ਜੁੜ ਜਾਏਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਈ ਜਾਣ ਜੁੜ ਜਾਏਗੀ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਸੇਜ ਅਗਰ ਸਹੀ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਦਵਾਈ ਕੰਮ ਕਰੇਗੀ, ਅਗਰ ਮੈਸੇਜ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ ਦਵਾਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ। ਰਾਈਟ, ਤੀਸਰੀ ਦਵਾਈ ਤੇ ਚਲੀਏ। ਤੀਸਰੀ ਦਵਾਈ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਜੀ? ਮੈਡੋਰਾਨ ਮੈਡੀਸਨ ਸਪਲੀਨੀਅਮ 3 ਨੰਬਰ ਤੇ 4 ਨੰਬਰ ਦੋਵੇਂ ਤਿੰਨੋਂ ਵਕਾ ਗੰਦੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਦੋਵੇਂ ਗੰਦੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ। ਮੈਡਰਾਂ ਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਵੀ ਗੰਦਾ ਹੈ, ਸੁੱਤੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਮਰੀਜ਼ ਗੰਦਾ ਹੈ, ਰਾਜ ਕੇ ਗੰਦੇ ਗੰਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਸੁਬਹ ਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਹੈ, ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਹੈ। ਮਰਜ਼ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ, ਮਰਜ਼ ਨੂੰ ਛੋੜ ਦਿਓ, ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੇਖੋ। ਮੈਡ ਦਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਹੋਵੇਗਾ ਗੰਦੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਵਿੱਚ ਅਜ਼ਾਕੀ ਮਾਦੇ ਦੇ ਗੰਦੇ ਕੰਮ ਸਜ਼ਾਸ਼ੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਮਰੀਜ਼ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਅਜ਼ਾਕੀ ਮਰੀਜ਼ ਹੋਏਗਾ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਮਰੀਜ਼ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਿਹੜਾ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਐਪ ਰੁਆਨ ਦੇ ਬੈਠਾ ਅਜ਼ਾਕੀ ਮਾਦਾ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠਾ ਹੈ। 100 ਚੋਂ 95% ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰ ਛੱਡਦਾ, ਦੇਣਾ ਕਿਦੋਂ ਹੈ? ਐਮ ਯੂਰਪ ਨੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਮੈਡਮ ਸਪਲੀਨੀਅਮ ਦੇ ਚੂਜਿਆਂ ਦੇ, ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਅਰਸ਼ਾ ਦਮਾ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਅਰਸੇ ਦੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਗੋਇਆ ਮੈਡਰਨ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਦਵਾਈ ਹੈ ਔਰ 39 ਤੋਂ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ 39 ਤੋਂ ਪਹੁੰਚਦਾ। ਇਹ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਵੀ ਖੌਫ ਹੈ, ਇਸ ਕੀ ਹੈ ਖੌਫ। ਇਨਸਾਨ ਕੇ ਦੋ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ, ਖੌਫ ਔਰ ਸ਼ਰਮ। ਕੌਣ ਕੌਣ ਨੇ? ਖੌਫ ਔਰ ਸ਼ਰਮ, ਖੌਫ ਔਰ ਬੇਸ਼ਰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮੈਡਮ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਰਦਾ। ਸਪਲੀਨੀਅਮ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਸਪਲੀਨੀਅਮ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਤਸ਼ਕ ਨੂੰ, ਆਤਸ਼ ਆਤਸ਼ ਕੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਨਾਲ, ਦਿਮਾਗੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ, ਦਿਮਾਗੀ ਮਰੀਜ਼, ਜਿਹੜੇ ਸੀਪੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਸੀਪੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਸੈਰੀਕੁਲਮ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜਿਹੜਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੈ, ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਸਹੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ,
جنہاں دے اندر دماغی صورت حال ٹھیک نہیں، جڑے اپنے روزمرہ دے کام صحیح انجام نہیں دیندے، جنہاں نوں جوڑاں دیاں درد شام نوں وج جاندیاں، جنہاں دے جوڑ خراب ہو جاندے نے، جنہاں دے جوڑ سُج جاندے نے، میڈرن دے سُج دے صرف صبح شام دا فرق، وہ سویرے تو شام تک نہیں دوائیے یا شام کو لے کے رات تک دوائیے، رات اللہ کے سویرے تک پھر میڈرن دوائیے، رائٹ؟ یہ سی ایم نے کوشش کرو محفوظ کر لو، میں پانچ پانچ چھ چھ رات چڑی میرے بچوں کے کام انہوں نے بڑا ڈاکٹر لگایا میٹر آنا سبزی میں ابو تر رکھ لیا میں بڑی دور دن کا ڈاکٹر یہ کوئی ابو دینی ہے مریض ایک سارے لیے جائیں میٹر آنا سبزی میں میٹر آنا سبزی میں رائے ہم دیکھیں کتنی دیر ویسے کرنا چاہیے بہت سے ویٹ ہی
ट्यूबर वाई नंबर सात भी होगी ना इसमें इधर नहीं है टैनर सीएम लोग आठ नंबर नौ नंबर से दस नंबर एंडोल शर्मीले शर्मीले और जिन प्रश्न सारे काम करी जाते हैं लेकिन दस लाख दो तीन दिन लड़कियों ने मोबाइल में भी बोल रहे हैं जान रहे हैं शर्मिला स्टैकिस के लिए छुप के गुनाह कर दिया लड़ल लगा लक्ष्मी का मार दा सामने आके पहला टा बना लक्ष्मी का स्टैकिस के लिए लगा कि छुप के कर दिया और नौजवान बनिया जी 99% ऐसी बोल रहा जिनसी ख्यालात दी प्रमार इस्लाम दी कसरत कसरिया का आना हर काम उसे जगह लेकर लेकर जिंदगी में एक बार सोच के देखो हो परेशान हो गए जिंदगी चेक कर देनी स्ट्रैक्ट के लिए और देनी है दूसरी दफा नहीं दवाई देनी क्यों जीन खत्म कर देती है क्रोमोसोम खत्म कर देता क्रोमोसोम एंड कर देती है बंदा फिर फारग हो जाता पर बच्चे बुच्चे को नहीं देते जिंदगी में सिर्फ बेशक इसलिए आमा दोबारा साल दो साल बाद आया दोबारा आया फिर कोई टेंशन नहीं स्टैबिंग नहीं दे ये बड़ी ताकत की वजह से डॉक्टर नहीं बड़ी ताकत की वजह नहीं स्टैबिंग की चीज है इसे तुम रिपीट नहीं कर सकते रिपीट नहीं कर सकते मरसा स्टैटिस के एरिया इन्होंने तुम्हें रिपीट नहीं कर सकते सौ लोग दौड़ जाओ फीस बताओ म्यार बताओ स्टैंडर्ड बताओ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਕੁਝ ਵੀ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਫੋਨ ਕਰ ਜਾ ਤੇ ਕਹੋ ਵੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਲੰਦੇ ਹੀ ਕੱਟ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਬਾਤ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਜੇ ਫੇਰ ਕਰਦੀ ਅਜੇ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਜੀਨਸ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਡੀਐਨਏ ਡਿਸਟਰਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਵਾਰ ਸਟਾਰਟ ਅਜੇ ਉਹ ਨੂੰ ਇਹਨੂੰ ਫਿਰ ਸਲਫਰ ਸਲਫਰ ਦੋਗੇ ਜਾਈਂਗੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਯਾ ਕਿ ਕਾਪ ਸਟ੍ਰੈਕਸ ਕੀ ਨੇ ਪੜਦੇ ਅਗਲੀ ਦਵਾਈ ਪਾਇਰੋਜੀਨ पायरोजी ने बेसिकली जिसे चीज गल फट जाती है उसकी दवाई है गले सड़ने का अमल हो मतलब बार बार फोड़े निकलने का रुझान हो और जिस्म में अपूर्ति चीजें ज्यादा हो जाए मतलब प्रसूति बुखार हो जाए मतलब गंदे जहरीले मादे बार बार पैदा हो बार बार फोड़े निकलने का रुझान रेयर मेडिसिन है कम इस्तेमाल होगी लेकिन ऐसा बाहर का किसी दवाई नहीं जाता पायरो ने उठा लाइको कंजूस पेशेंट है जिन लाइको ਲੈ ਕੋਈ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਲਾਮਤ ਦੇ ਕੰਜੂਸ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਕੇਸ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸਿਰਫ ਤਿੰਨ ਲਾਮਤਾਂ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਜੈਲਸ ਅੱਛਾ ਸ਼ਾਹਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਫੂਲ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਇੱਥੇ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਮਿਲੇ ਉੱਥੇ ਪੈਸੇ ਲਾ ਦਿੰਦਾ ਇੱਥੇ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਮਿਲੇਗੀ ਨਾ ਆਪਾਂ ਪੈਸੇ ਹੋਣੇ ਲਾ ਦਿਓ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪੈਸੇ ਲਾਓ ਮੇਰੇ ਦੱਸ ਰਾਹ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਫੜ ਦੇਣਾ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਨੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਡੋਬ ਗਿਆ बाबा जी कहना चलिए उन्होंने दिया अजमेर जा रहे हैं उधर
ਉੱਥੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਤੇ ਯੂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਦਾਈ ਹੁੰਦਾ ਸਿੱਖ ਵੀ ਸਾਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪੈਸੇ ਦਿਓ ਭਾਈ ਐਜ ਏ ਲਾਈਕ ਕੰਜੂਸ ਤੇ ਫਕੀਰ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੈ ਔਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦਵਾ ਦੇ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਫੋਟੋ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੂਜੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਉਹ ਜੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਫਾਕਾ ਹੋਣਾ ਨਾ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਜਦੋਂ ਪੁੱਛੋ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਉਹ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਦਰਦਾ ਦਵਾਈ ਫਿਰ ਮੈਂ ਬੋਲ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਸੋਹਣ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਤਾਂ ਜੋ ਹੈ ਨਹੀਂ ਆ ਇਹਨੇ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਿੱਖਣੀ ਐਸ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕੰਜੂਸ ਔਰ ਜਹਾਂ ਲਾਲਚੀ ਲਾਲਚ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਾਰਨ ਲੰਬਾ ਬੰਦ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਲਾਈਫ ਡਾਕਟਰ ਬਲੈਪਰ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਹੋ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਕ੍ਰਿਕੇਰੀਆ ਕਰਨ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਕਾਫੀ ਅੱਛਾ ਜਹੇਜ਼ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਚੰਗੇ ਲਾਏ ਯਾਨੀ ਕ੍ਰਿਕੇਰੀਆ ਕਰਨ ਟਾਈਮ ਦੀ ਮਾਇੰਡ ਚੇਂਜਮੈਂਟ ਇਹ ਬਾਜੀ ਕੌਂਕੀ ਤੋਂ ਕੌਂਕੀ ਔਰ ਅਟੈਂਡਮ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸਲੋ ਮੈਡੀਸਨ ਹੈ ਲਾਈਕੋਪੋਡੀਅਮ ਸਲੋ ਹੈ ਕ੍ਰਿਕੇਰੀਆ ਕਰਨ ਵੀ ਸਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਵੀ ਤੇਰਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨੇ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਕੇ ਠੀਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੇ ਵੱਡੀ ਕਰਨ ਦਿਓ ਚਾਹੇ ਛੋਟੀ ਕਰਨ ਬੇਸਿਕ ਮਤਲਬ ਹੀ ਡਰ ਹੈ
کیڑا ڈر اچانک نقل دے اچانک بس یہ نہیں رکھنا ڈاکٹر صاحب میں گھر رکھا اچانک گھنٹی بجی میرے دل کا ڈر دے دو ڈاکٹر صاحب دوستوں کو اعتراض نہیں دس پندرہ منٹ ہو سکتا نہیں چلتے ہیں ایسے آپ نے کیس
لیا وہ خلیل مسلی کا، اس میں میازمیٹک تو دوائی کے اوپر تھی، جیسے آپ نے بتایا کہ اس کا دم کے اوپر تھا، لیکن آپ نے سی پی اے لی وہ کس میں آپ اصل میں نا سی پی اے جو ہے وہ میں نے جو کیس پر ٹرائل کیا نا اس کے اندر سی پی آئی ہے اور وہ ٹیوبر میازم کی دوائی، ٹیوبر میازم کی دوائی سی پی اے ہے، آر سیم ہے، ایمپرسلف ہے، ٹیوبر میازم سرکار دوائی ہے، وہ سب سے بڑی ہے، ویسلینیم ہے، اب ٹیوبر کلینیم پانچ طرح ہے، ایک ٹیوبر کلینیم ہے، ایک ویسلینیم ہے، ایک ٹیوبر کلینیم وائبرم ہے، ایک ٹیوبر کلینیم ایوینم ہے، یہ ٹیوبر کلینیم کی قسم میں آ گیا، ایکولینڈ جی کی قسم میں ہے، بیلاڈونا کی قسم میں ہے، آر سیمٹم کی اپنی قسم میں ہے، فیملی ہے ان کی اپنی، ہر ہر دوائی فیملی ہے اور وہ فیملی سے ریلیٹڈ ہوتی ہے، ایسے نہیں ہوتا کہ وہ فیملی فیملی سے باہر نہیں جاتا، اب کل کے لیے اگر مدر آف دا میڈیسن ساری ماؤں کی ماں ہے، ماں کو جی کسی پوچھی نہیں بیچاری پہ یہ گلی اصل وہ موٹا ہوئے گا اب چلے اندر دا نہ ہوئے دا گندا چڑھا گیا اس کا میادن نہیں توڑے گی تو سی پی اے کیسے کام کرے گی بیٹھے اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جو دوائی میں نے کیس پرپرٹرائز کیا نا اس کا کینٹر پارٹی سے وہ اصل میں وہ جو سی پی اے دوائی ہے نا وہ بیسیکلی میاد کاٹک دوائی ہے وہ میاد کاٹک ہے اور وہ ٹیوبر کے اوپر کام ہوتی ہے اس کا تعلق ٹیوبر کے ساتھ ہے وہ ٹیوبر فیملی ہے نا ٹیوبر ہے سی پی اے ہے پھر اس کے بعد ہیپر سلف ہے آر سلکم ہے آر سلکم آر لینڈ ہے نائٹریٹ ایسڈ ہے یہ فیملی ہے پوری وہ فیملی کے اوپر وہ دوائی کام کرے گی ایسے نہیں جو دوائی کینٹر ہے لکھ دی ہے نا وہ اس نے میزمیٹیکلی بھی دیکھی ہے سمٹمیٹیکلی بھی دیکھی ہے سائکیٹریکلی بھی دیکھی ہے پیتھالوجیکلی بھی وہ دیکھتا ہے اناٹومیکلی فزیالوجیکلی مارفالوجیکلی وہ دوائی کو دیکھ کے پھر چوز کرتا ہے وہ ایسی دوائی نہیں دے دیتا اور وہ ایسی دوائی چوز بھی نہیں ہوتی لیکن وہ کیس کہاں کہاں گیا اور کہاں جا کے سی پی اے دوائی بنی لکھیں ٹیوبر کلینیم اوپر ہے ٹیوبر یہ ایک پوری فیملی ہے ٹیوبر کلینیم کے نیچے ایک بیسیلینیم ہے ٹیوبر کلینیم کا پورا نام ہے ٹیوبر کلینیم کاؤچ کیا نام ہے اس کا کاؤچ یہ کاؤچ ڈاکٹر صاحب ہے جی کاؤچ ڈاکٹر کا نام ہے بیسیلینیم برنٹ نے بنائی ہے جی برنٹ ڈاکٹر برنٹ بہت بڑا نام اس نے ٹیومر کے اوپر بڑی اچھی کتاب لکھی ہے کینسر پر بڑی تحقیق کی ہے ڈاکٹر برنٹ پھر ٹیوبر کلینیم وائبنم وی آئی بی یہ ڈاکٹر کینٹ صاحب کے کام ہے پھر ٹیوبر کلینیم اوبیم کینٹ ٹیوبر کلینیم ٹیسٹیکم کینٹ یہ ٹیوبر کے لیے ٹیوبر کی فیملی یہ ان کا جو مواد دیا جاتا ہے وہ ایک ہی ہے نہیں نہیں ایک لیے اگر دوائیاں نہ الگ الگ رول لیتے ٹیوبر کے لیے جو ہے یہ ٹپ دے کے تھوک سے پھپڑے بیسیلینیم جو ہے یہ ٹپ دے کے مریض کے تھوک خون بلغم اس کو کیا ہوا ہے اس نے اب ٹیوبر کلینیم وائبنم یہ انڈے کے اندر کی جو اندرونی سفیدی ہے اس کے متعلق اس نے کیا ہوا ہے ٹھیک ہے یہ جو ٹیوبر کلینیم ٹیسٹینم ہے یہ ٹیسٹین سے لی ہوئی ہے جو ٹیسٹین ہے اس کے اندر سے ٹیوبر کا پیشنٹ جو ہے اس کے ٹیسٹین سے لیا اس سے لی ہوئی ہے اووینیم جو ہے یہ جو ہے یہ انڈے کی سفیدی اور جو ہے وہ تپ دے کا جو مریض کی لاسٹ اسٹیج کی جو ہے وہ بلغم سے لوگ یہ استعمال ہی نہیں کرتے سکل کی سب سے بڑی دوائی ویسی لینی میں سکل جو ہے نمبر ون میڈیسن ہے ویسی لینی میں ویسی لینی یوز ہی نہیں کرتے اور جیسی خارش سورائسس جو پرانی ہوتی ہے جہاں پہ پیشنٹ فارغ ہو جاتے ہیں سورائسس
بڑی بیماری ہے سورائز، جس میں سارے جسم میں بڑے بڑے چٹاک سے بن جاتے ہیں، اور پیٹ اندر کر کے اتار کر اسکن اسپیکٹ دے دے کے دوائیاں وہ اندر ہی اندر بھیجا جائے، بیسکلی اس کو سی ایم دینی چاہیے۔ میرے پاس ایک بندہ آتا رہا اسکن کا، میں ڈاکٹر جی مجھے بیسکلی نہ بتا دے رہے تھے ڈاکٹر آنا چھٹ کیا ہو رہا ہے، کیوں جنہوں نے نیا ہوئی ٹھیک ہوئے تھا، جنہوں نے نیا ہوئی ٹھیک ہوئے تھا بیسکلی نہیں جہانیوں کا ڈاکٹر ایسوسی ایشن پچھلے تقریباً 18-20 سال سے
اپنے کام میں مصروف عمل ہے اور ہومیوپیتھک طریقہ علاج کی ترقی و تربیت کے سلسلے میں آپ دوستوں کی خدمت میں یہ اپنے مہانہ لیکچر شروع کرواتی رہتی ہے اور اس کی تنظیم کا سلسلہ بھی چلتا رہتا ہے۔ مجھے یہاں ایک بات یاد آ گئی، پچھلے دنوں میں پڑھ رہا تھا کہ نیشا پور کا جو علاقہ ہے بہت امیر کبیر ایک بادشاہ صاحب تھے، ان کا ایک ہی بیٹا تھا، اس کی تعلیم و تربیت کے لیے انہوں نے ایک استاد کا اہتمام کیا۔ اس وقت عام طور پر استاد ایک بچے کے لیے ایک استاد ہوتا تھا، اسکول سسٹم ایسا نہیں تھا کہ جہاں پہ بہت سارے بچے پڑھ سکتے ہیں، تو ایک بہت اتنے علاقے کا مشہور استاد اس بچے کی تعلیم کے لیے آتا تھا، اور اس علاقے میں ایک غریب بچہ تھا جو استاد کو بڑی حسرت کی نگاہ سے دیکھتا تھا کہ کاش مجھے بھی کوئی پڑھائے، میرے لیے بھی کوئی استاد مقرر ہو۔ تو وہ روز استاد کو ایک چوک پہ کھڑا ہو کے اپنی بڑی ویرانی سی صورتحال بنا کے دیکھتا، ایسے جیسے وہ، میں مثال اس نے دی تھی کہ جیسے آپ آئس کریم کھا رہے ہو تو پاس ایک بچہ سا گزر رہا ہو تو وہ کیسے دیکھتا ہے جس کے پاس پیسے نہ ہو۔ تو استاد نے روز وہاں سے گزرتے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ یہ بچہ بڑی حسرت سے میری طرف دیکھ رہا ہے، بڑی حسرت سے، مطلب کہ میری طرف یہ روز متوجہ ہوتا ہے۔ میں اسے پوچھ لیتا ہوں، بیٹا کیا بات ہے؟ کہہ رہا استاد جی میں نے بھی پڑھنا ہے۔ تو استاد نے مطلب میں کہا میرے پاس بیٹا ٹائم نہیں ہے، میں اتنی دور سے 6-7 کلومیٹر کا سفر طے کر کے آتا ہوں تو ان کو پڑھانے کے لیے میں، میرے پاس ممکن نہیں ہے کہ میں کسی اور کو پڑھا سکوں۔ کہہ رہا جی ٹھیک ہے جی، میں جب آپ آیا کریں گے تو میرے پاس ایک تجویز ہے، تو آپ جب واپس جایا کریں گے تو میں آپ سے چند سوالات کر لیا کروں گا، اسی میں میری تربیت ہو جایا کرے گی۔ خیر استاد محترم نے وہ بات ان کی مان لی۔ تو جب وہ استاد محترم واپس جانے لگتے پڑھا کے اس بچے کو، تو وہ دوسرا غریب بچہ جو ہے وہ ساتھ باتیں کرتا چلا جاتا اور اپنے سوالات 1 سے 2، 2 سے 3، 3 سے 4 سوال کرتا چلا جاتا، حتیٰ کہ اس کا سفر ختم ہو جاتا۔ وہ استاد مطلب اپنے گھر پر جاتے، بچہ پھر 6-7 کلومیٹر سفر طے کر کے واپس آتا۔ وہ روز اسی طرح مشق کرتا رہتا ایک سیکھنے کے عمل سے۔ آج وہ بچہ ایک نامور عالم دین، نامور محقق، امام مفکر ہوگا، آپ جان کے بڑے حیران ہوگا، اس کا نام امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ۔ بات مطلب یہ کہ جب ایک کسی سے آپ پڑھنے کے لیے جاتے ہیں تو وہ مفت میں نہیں ہوتا، کوئی بھی چیز مفت میں نہیں ملتی، اس کے لیے انسان کو ٹائم صرف کرنا پڑتا ہے، پیسہ ہی نہیں صرف کرنا پڑتا، بہت ساری قربانیاں بھی صرف کرنی پڑتی ہے۔ جیسے آپ دوست ایک دو روز سے اپنا کلینک چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں، اپنے آپ پہ ٹائم صرف کر لیں، یہ قیمت ہے کسی چیز کی، یہ استاد مطلب کی محنت کا نتیجہ ہے کہ آپ لوگ اطمینان سے بیٹھ کے سیکھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں۔ تو مانگنے جو کچھ لوگ کہتے ہیں بھیک مفت میں ملاتی ہے، لیکن اس کے لیے کچھ دینا پڑتا ہے، جو لوگ بھیک مانگتے ہیں انہیں بھی کچھ دینا پڑتا ہے، انہیں اپنی عزت نفس مجروح کرنی پڑتی ہے، عزت کا سفر کرنا پڑتا ہے، تبھی کچھ حاصل ہوتا ہے۔ تو بھائی جہانیہ پہلے ڈاکٹر ایسوسی ایشن ان شاء اللہ تعالیٰ ایسے پروگرام کرتی رہے کرے گی، تو اس کے لیے تھوڑا سا آپ دوستوں سے میں گزارش کروں گا کہ ڈاکٹر صاحب اتنے دور سے آتے ہیں تو کم از کم آئندہ اس سیشن کی کوئی نہ کوئی فیس ہم رکھیں گے تاکہ آپ دوستوں کی پیاس جو ہے وہ صحیح طرح سے بجھ سکے اور سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہے۔ تو ایک اور بات تھی کہ جہانیہ پہلے ڈاکٹر ایسوسی ایشن جہانیہ کے موجودہ صدر ڈاکٹر عمران فاروق صاحب نماز پڑھنے گئے ہیں، ان کا بھی ایک اور پروگرام بھی ہے، چونکہ وہ کسی ایک مذہبی جماعت کا سرپرست تھے، ان کا بھی مغرب کی نماز کے بعد دوسرا ایک پروگرام ہے، تو خان کا بھی اٹھ کے چلے گئے ہیں۔ تو ان کی صدارت کو 2 سال پورے ہو چکے ہیں، تو آپ کے پاس فارم بھی، ایک ممبرشپ فارم بھی آ چکا ہے، تو یہ تمام دوستوں کے لیے اوپن فارم ہے، آپ جہاں سے رہنے والے ہیں اگر جہانیہ پہلے ڈاکٹر ایسوسی ایشن کی ممبر شپ آپ لے لیں گے تو آپ کو بر وقت اطلاع ملتی رہے گی، بر وقت آپ کو تمام پروگراموں کی اطلاع ہوتی رہے گی اور آپ ایک لائن اپ سلسلے میں ہمارے ساتھ جڑے رہیں گے۔ تو مزید بات چیت کے لیے میں چند مخصوص الفاظ کے لیے میں دعوت دوں گا جناب ہمارے سرپرست ڈاکٹر منظور احمد بھٹی صاحب سے، وہ آپ سے کچھ گزارش طلب کریں گے۔ السلام علیکم۔ میرے موجود بھائی ڈاکٹر غلام شریف صاحب نے باتیں کی، لیکن یقین کریں دل کی اتھاک گہرائیوں سے یہ الفاظ میرے دل سے نکل رہے ہیں کہ ڈاکٹر جناب محترم تبسم صاحب جیسے ان کا تبسم ہے، ہر وقت ان کے چہرے مبارک پہ
تبسم ہی کھلی رہتی ہے. تو اللہ تعالیٰ ان کے اس انداز میں, اور سب سے بڑا ان میں کوالٹی یہ ہے کہ انداز وہی اپنا لیتے ہیں جو پسند آ جائے. یقین کریں جیسے جب سے میں ان کو دیکھ رہا ہوں وہ آ رہے ہیں, ہمیشہ جدت نئے انداز میں, ایسے انداز جو ہمارے دل کو لبھا لیتے ہیں, کسی ڈاکٹر کی توجہ کسی اور طرف مرکوز نہیں ہو سکتی, اسپیشلی انہیں کی طرف مرکوز ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اس میں دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرمائے, اور ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے جانے اور کہتے ہیں ڈاکٹر ایسوسیشن کی طرف سے ان کے دل کی طرف سے بہت ہی شکر گزار ہیں. بلائے عقیدت پیش کرتے ہیں اور خراج تحسین پیش کرتے ہیں, اور ہماری دعا ہے کہ اسی طرح حسب روایت یہ ہمیں مستفید فرماتے رہیں, اور ہمارے چھوٹے سے شہر میں چل کے بہت خوشی سے آتے رہیں, اور ہم ان کی خدمت میں بلایا عقیدت پیش کرتے رہیں. دوسرا ڈاکٹر صاحب نے یہ فرمایا, ہمارے ڈاکٹر موتور موجود نہیں ہیں, نماز پڑھنے گئے ہیں, ڈاکٹر عمران فاروق صاحب, ہم سب دوست مل بیٹھ کے مشقت اور کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں سے جو بھی ڈاکٹر اچھا ہے سینئر ہے اسے موقع دیں, تاکہ ہم پیسے کی فروغ ترقی کے لیے ہمیں وہ فائدہ مفادات پہنچا سکیں. تو اس سلسلے میں اس سے پہلے جناب ڈاکٹر عمران فاروق صاحب تھے, دو سال کی مدت ان کی اسی دسمبر میں کمپلیٹ ہو رہی ہے. سہندہ کے لیے لائم بنانے کے لیے میں اپنے معزز دوستوں سے, ممبران سے, ڈاکٹر صاحبان سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنی طرف سے اپنی اپنی تجاویز, ڈاکٹر ہمارے چیئرمین صاحب ہیں شیخ ارشاد صاحب, وہ کسی مصروفیت کی وجہ سے کسی نہیں لا سکے, ان کے پاس بھی جائیں, میں ناچیز آپ کے سامنے کھڑا ہوں, میرے پاس بھی جائیں, اور ڈاکٹر غلام فرید صاحب بھی ہیں, ایسی اپنی طرف سے وہ اپنی اپنی تجاویز, تاکہ ہم ان کی تجاویز کو مد نظر رکھتے ہوئے مشاورت سے بیٹھ کے طے کر سکیں کہ آئندہ کے لیے ہمارا ڈاکٹر جو صدر ہوگا اس ہماری اس ایسوسیشن کا, جے جی کا, وہ کون ہوگا. کائنڈلی اس سلسلے میں آپ لوگوں نے دوستوں نے معاملت فرمانی ہے. میں دوبارہ جناب محترم ڈاکٹر صاحب کا, میرے موجود دوست بیٹھے ہیں سب کا بہت مشکور ہوں, اسی طرح تشریف لاتے رہیں, اور ہم انشاءاللہ ان کے آنے پہ پھول سجاتے رہیں.